Welcome to News Morning. उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे, लेकिन सियासत की खैर नहीं है इस वक्त। सियासत की तो बड़ी देर से खैर नहीं है। जो हमारे सियासी हालात हैं वो तो सबके सामने ही हैं, लेकिन हमारे सियासतदान जब जब मुफाहमत की बात होती है, जब जब हमारी जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उनके साथ बैठने की बात होती है, एक ऐसा बयान दागते हैं कि उनकी जितनी भी मेहनतें होती हैं, सुप्रीम कोर्ट की जितनी मेहनत हुई, सुप्रीम कोर्ट ने जिस तरह दोनों फरीकैन को बिठाया, लेकिन ख्वाजा आसिफ साहब के बयान ने उस पर जलती पर तेल का काम किया। और अब आज जो है मुज़ाकरात का फाइनल राउंड है, तीसरा मुज़ाकरात का दौर आज शुरू होगा। लेकिन इमरान खान साहब ने कल जिस तरह रैली से खिताब करते हुए कहा है कि ये जो हुकूमत है ये ताख़ीरी हरबे इस्तेमाल कर रही है, ये सीरियस नहीं है। और उन्होंने कहा है कि अगर 14 मई को इलेक्शन नहीं होते हैं और उससे पहले असम्बलियाँ तहलील नहीं होती हैं सिंध और पंजाब की, सिंध और बलूचिस्तान की, तो हम फिर सड़कों पर निकलेंगे। अब सूरत हाल ये है कि इस वक्त डेडलॉक बरकरार है। रस्मी तौर पे मुज़ाकरात तो आज होंगे, लेकिन जो हालात हैं, जो इस वक्त मौजूदा मंजरनामा है सियासी, उससे देख के लग यही रहा है कि ये सिर्फ एक बैठक होगी, गपशप होगी, चाय शाय पियेंगे और उसके बाद नतीजा सिफर का सिफर। अच्छा, कोई गपशप वाला माहौल होता नहीं है। इससे पहले भी जो 2 मीटिंग्स हुई हैं, ऐसा लगता है कि जैसे जो टीनेजर्स बच्चे लड़े होते हैं ना, ये पॉलिटिशियंस उस तरह से लड़े हैं। सीनियर सीजनल पॉलिटिशियंस हैं, कितने कितने सालों से ये पार्लियामेंट में बैठे हुए हैं, पार्लियामेंट के तौर तरीके ये जानते हैं, एक दूसरे से गुफ्तगू करने के आदाब जानते हैं। और जब आप 50+ हो जाते हैं, मतलब इतनी मैच्योर एज में जाके जब आप इस तरह से ये हरकतें करते हैं, मतलब एक चीज़ डेडलॉक बरकरार है, आप एक टेबल पर बैठे, बी द सोल्यूशन, आपको इसका सोल्यूशन निकाले, डोंट बी अ प्रॉब्लम क्रिएटर। लेकिन यहाँ पर फोकस्ड ये होता है इन पॉलिटिशियंस का, जो इन्होंने कि हमने प्रॉब्लम ढूंढनी है आपकी किसी बात में। अब इमरान खान ने जो 3 शर्तें आयद की हैं, एक तो उन्होंने कहा है कि इलेक्शंस एक ही टाइम पर सब असम्बलीज में होने चाहिए, लेकिन 14 मई से पहले सिंध और बलूचिस्तान जो 2 असम्बलीज बाकी रह गई हैं, जहाँ पर पीटीआई की गवर्नमेंट नहीं थी, एक पर पीपल्स पार्टी की है, दूसरी पर भी मखलूत गवर्नमेंट है, सब जमातें मिलकर है, लेकिन मेन स्टेक होल्डर पीपल्स पार्टी है वहाँ पर भी, तो इसको फौरी तौर पर डिसॉल्व किया जाए, उनको भी तहलील किया जाए और फिर बैक वक्त पर एक साथ इंतखाबात करवाए जाए। सुप्रीम कोर्ट अगर इंटरवीन करती है तो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को मुतनाज़ बना दिया जाता है इन सियासी जमातों की जानिब से। अगर चीफ जस्टिस कहते हैं कि इलेक्शंस मुकर्ररा वक्त पर हों, 90 रोज़ के अंदर अंदर हो, सुप्रीम कोर्ट का इख्तियार है कि वो बोल सकता है, तो ये हुकूमत कह देती है कि चीफ जस्टिस ने मुतनाज़ फैसला दिया है, चीफ जस्टिस बाइस्ड हो चुके हैं, और उनके खिलाफ एक सियासी प्रोपेगेंडा शुरू कर दिया जाता है। अब अगर चीफ जस्टिस ने ये ऑर्डर दे दिया है कि आप लोग एक टेबल पर बैठे मुज़ाकरात करें एक अच्छे सीजनल जर्नलिस्ट पॉलिटिशियंस की तरह, क्योंकि आप देखें डेमोक्रेसी का यही तो हुस्न है, यही तो है कि आप लोग आपस में एक दूसरे से गुफ्तगू करते हैं, जिस चीज़ में अक्सरियत होती है वो चीज़ पर फैसला मुकम्मल हो जाता है। अब ये फाइनल राउंड में आई डोंट नो क्या होता है। हुकूमत कहती है कि ठीक है, इन्होंने जो इंतखाबी जलसे जुलूस करने हैं वो जल्दी करे ताकि मुज़ाकरात से तो जान छूटे। दूसरे हैंड पे इमरान खान को देख ले, मुज़ाकरात वाले टाइम पे वो ये कहते हैं कि हुकूमत सीरियस ही नहीं है, इन्होंने इंतखाबात करवाने ही नहीं है। जब आप दोनों ही एक एंड पर रिजल्ट निकाल कर बैठे हुए हैं, आप दोनों को पता है कि ये रिजल्ट है, फिर तो मुझे लगता है कि आपको अवाम के साथ ऐसे मजाक नहीं करना चाहिए। सब अवाम को एक ट्रक की बत्ती के पीछे लगाया है कि जी हम लोग मुज़ाकरात कर रहे हैं। इन सियासतदानों को तो वैसे सुप्रीम कोर्ट का शुक्रगुजार होना चाहिए हुकूमत को, जिन्होंने कोई फैसला नहीं दिया बल्कि एक मौका दिया, एक प्लेटफॉर्म दिया कि आप लोग आपस में बैठें, बजाय कि सुप्रीम कोर्ट इंटरवीन करे, कोई फैसला ले, आप लोग आपस में बैठें। सियासी मामला है, इसको अफाम व तफहीम से ही हल किया जाए, बजाय इसके कि ये लोग शुक्रगुजार होते। लेकिन दूसरी जानिब ख्वाजा आसिफ साहब जो हैं, उनका जो बयान दिया उससे वाजे हो गया, उन्होंने कहा उल्टा सुप्रीम कोर्ट को ही वो कोसने लग गए, सुप्रीम कोर्ट पर तनकीद की कि जी ये क्या है, पंचायत बुलाएंगे, ये ऐसे फैसला करेंगे। भाईजान, आपने बतौर पॉलिटिशियन ये तमाम सियासी जमातों की इससे बड़ी नाकामी कोई नहीं है कि आप लोग एक मेज़ पर बैठने को तैयार नहीं है। एक मेज़ पे बिठाना होता है तो वो भी सुप्रीम कोर्ट आपको बिठाती है। इससे बड़ी नाकामी क्या होगी, इससे बड़ा आपके पार्लियामेंट के मुंह पर तमाचा क्या होगा कि पॉलिटिशियंस जो कि बदतरीन सियासी हालात में भी मुज़ाकरात, जो एक अफ़ाम व तफ़हीम है, जो एक बात करने का तरीका होता है, वो रास्ता नहीं छोड़ते हैं। फिर आखिर ये तो चले, फिर सियासी जो है इनका वो है ना इख्तलाफ है, दुनिया भर में बड़ी बड़ी जंगें हुई हैं,
जंग अजीम दोम सेकंड वर्ल्ड वॉर उसका फैसला, उसका नतीजा भी बिलाखिर अल्टीमेटली टेबल टॉक पर ही हुआ है। तो एक सियासी इख्तलाफ है, समझ नहीं आती इसको क्यों हमारे जो पॉलिटिशियंस हैं इतना उसको अना का मसला बना के रखते हैं, क्यों उसको इतना नहज और इतनी इंतहा तक ले जाते हैं कि जैसे ये कोई दो सियासतदान, दो सियासी जमातें नहीं हैं, जैसे ये कोई पता नहीं शायद पाकिस्तान और भारत की अफवाज हैं जो बैठ ही नहीं सकती। ये कम अज़ कम वतीरा नहीं होना चाहिए। और अब जिस तरीके से आइन के साथ भी खिलवाड़ हो रहा है ना कि अगर आप इलेक्शंस नहीं करवाते हैं तो ये सरासर आइन की पामाली है। इन हालात में अब हमारे पॉलिटिशियंस का बहुत बड़ा इम्तिहान है कि ये यहाँ पर पॉलिटिकल विल का, पॉलिटिकल मैच्योरिटी का मुजाहरा करते हैं या फिर आप उसी तरह सुप्रीम कोर्ट को कोसेंगे और हालात जो है मजीद ख़राब से ख़राब तर होंगे। मुआशी हालत हमारे सामने है और पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी की सबसे बड़ी वजह ही ये होती है कि हमारी मईशत ख़राब होती है। और इनकी जो ख़ास तौर पे मरियम नवाज़ और मियाँ जावेद लतीफ़ साहब, इन्होंने जो बयानात दिए हैं ख्वाजा आसिफ के बाद, वो उससे ज़्यादा जल्दी पर तेल का काम कर रहे हैं। वो चीफ ऑर्गेनाइजर है मरियम नवाज़, उनकी ज़रा आपको सुनाते हैं और क्या क्या कुछ हो रहा है, ये मुज़ाकरात किस नहज पर हो रहे हैं, ज़रा मरियम नवाज़ की गुफ्तगू सुनिए। मुल्क को किस किस्म के जबरदस्ती के मसाइल में उलझाया हुआ है। और आप देखो कि जस्टिस अतर मिनल्ला ने जब इलेक्शन का इन्होंने फैसला किया, इनको इलेक्शन की जल्दी नहीं है, इनको ये जल्दी है कि इनके होते होते इलेक्शन हो जाए, वरना हमें इलेक्शन जिताने वाला कोई नहीं होगा। तो मरियम नवाज साहिबा की गुफ्तगू आपने मुलाहिजा की। जावेद लतीफ़ साहब भी क्या फरमाते हैं वो भी देखिए। जो इंकशाफात जनरल बाजवा कर रहे हैं, जो इंकशाफात लीक हो रहे हैं जनरल फैज आसफ सईद खोसा और इकरारे जुर्म बार बार इमरान खान जो कर रहे हैं, वो सारे के सारे बता रहे हैं कि हर एक के मफादात एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। तो मुलाहिजा की आपने गुफ्तगू। अब मुझे बताएं कि इसके बाद ये एक रस्मी मुज़ाकरात ही होंगे ना, गुफ्तन नशिस्तन बर्खास्तन ही होगी। ऐसे बयानात के बाद एक जानिब आप तुम दो तेज़ बयानात दे रहे हैं, दूसरी तरफ आप ये कहते हैं कि मुज़ाकरात की मेज़ पर बैठें, तो इससे यही वाज़े होता है कि ये सिर्फ इनकी मुनाफिकत है या टाइम गेन करना चाह रहे हैं। इससे ज़्यादा ये संजीदा नज़र नहीं आ रहे। बिल्कुल यही बात है। अच्छा, ये बात इलेक्शंस तो आपको करवाने हैं, एट दी एंड इवेंचुअली गवर्नमेंट को इलेक्शंस की तरफ तो जाना है ना। ऐसा हो ही नहीं सकता कि ये केयर टेकर सेटअप ऑल द टाइम रहे और आप लोग जो है वो मईशत के नाम पर। मुझे ये समझ नहीं आती, जब शहबाज शरीफ आए ये कहकर आए कि अवाम को रिलीफ देना है, इमरान खान डिलीवर करने में नाकाम हो गए हैं, वहाँ पर गवर्नेंस नाम की कोई चीज़ नहीं है, उन्होंने अपना वोट ऑफ कॉन्फिडेंस खो दिया है, और हम जब आएंगे तो रेवोल्यूशनरी हम लोग चेंजेस लेकर आएंगे। इसाक डार जब आएंगे तो डॉलर्स की प्राइसेस नीचे आ जाएंगी, फिर पेट्रोलियम मसनूआत की प्राइसेस नीचे आ जाएंगी। ये सब दावे किए गए, उसके बाद गवर्नमेंट का तख्ता पलटा गया। ठीक है, अवाम ने आप पर यकीन किया, जिस तरह भी आप लोग आए, आप लोग आकर बैठ गए। अब आप जब जिस चीज़ के लिए आए, अवाम को रिलीफ देने के लिए, महंगाई की शरह इमरान खान के टाइम से डबल हो चुकी है, इन्फ्लेशन रेट डबल हो चुका है, आपके रिजर्व्स खत्म हो चुके हैं। जब इमरान खान थे तो 17 पॉइंट समथिंग ऊपर कुछ बिलियंस थे, तब आपके पाकिस्तानी रिजर्व्स थे। अभी तो हम 3.1 पे, वो भी 3 अरब डॉलर जो पड़ा हुआ है वो भी हमने सऊदी अरब का उधार मांगे तांगे के हैं, वो देने हैं। कोई दोस्त मुल्क आप पर यकीन करने को तैयार नहीं है, कोई दोस्त मुल्क आपको पैसे देने को तैयार नहीं है, IMF आपको किस्त देने के लिए तैयार नहीं है, तो फिर आप आए किस बेस पे थे? और फिर आप इलेक्शंस पर भी नहीं जा रहे। अच्छा, केयर टेकर सेटअप की आपने बात की, आप अंदाज़ा करें ये सिर्फ पाकिस्तान में ये केयर टेकर सेटअप का सिस्टम है 1977 के बाद हुआ था, वरना दुनिया भर में कहीं पे भी जो हुकूमतें होती हैं वही इलेक्शंस करवाती हैं, और कहीं ये नहीं बात होती कि इम्पार्शल होंगी या साफ़ और शफाफ इंतखाबात नहीं होंगे। भारत जैसे मुल्क में भी जिस पॉलिटिकल पार्टी की हुकूमत होती है उसी के टाइम में इलेक्शंस होते हैं और फिर अगली हुकूमत मुंतखब होकर आती है। पाकिस्तान में ये सिक्का राइजुल वक्त ठहरा कि जो केयर टेकर सेटअप होगा, क्योंकि वो इम्पार्शल होता है, तो वो इलेक्शंस की शफाफियत को मेक श्योर करेगा। लेकिन हमने देखा कि अब केयर टेकर सेटअप भी है, उसके बाद हालात उसी के उसी तरह हैं, कहीं से लग नहीं रहा ये केयर टेकर सेटअप है। असल चीज़ पॉलिटिकल विल की कमी है। अगर आपकी नीयत साफ़ है, आपको अगर आइन मुकद्दम है, पाकिस्तान का जो आइन है जो हमारी तमाम तरक्काइयों को जोड़े हुए है, तो उसके बगैर कैसे आप बात कर सकते हैं? इसी पर बात करें। बड़ा अवामी मुस्लिम लीग शेख रशीद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। शेख साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। शेख साहब, आपको क्या लगता है आज फाइनल राउंड है मुज़ाकरात का, लेकिन दूसरी जानी मरियम नवाज साहिबा के बयान, जावेद लतीफ़ साहब का बयान, ख्वाजा आसिफ साहब का बयान संजीदा है ये हुकूमत, आपको लगता है या फिर ये टाइम गेन कर रहे हैं बस?
جی ٹائم گین کریں، جو مرضی کریں، بڑا اہم مہینہ شروع ہو گیا ہے. میں تو پہلے دن سے کہہ رہا ہوں کہ 8-10 تاریخ سے جوڈو کراٹے شروع ہو جائیں گے اگر انہوں نے الیکشن کی طرف نہیں گئے. اور خوش آئند بات ہے کہ حساس اداروں کو بھی احساس ہے کہ یہ سیاست کا نہیں، اب ریاست کا مسئلہ پیدا ہو چکا ہے. IMF نے جھنڈی کرا دی ہے اور یہ مستی کریں گے ہائی کورٹ سپریم کورٹ میں. سپریم کورٹ فیصلہ دے گی، الیکشن ہو کے رہیں گے. اور اگر یہ الیکشن نہیں کراتے تو پھر اس کے نتائج اور بھی گمبھیر ہوں گے. حکومت ان سے سارے کہہ رہے ہیں نواز شریف آئے. بھائی نواز شریف کی بیماری بھی جو ہے وہ اور اس کا فراری بھی ساری وہ انہوں نے خود بنائی ہوئی ہے. کس نے اس کو روکا کہ وہ نہ آئے؟ اب مسئلہ یہ ہے کہ ملک میں الیکشن ہونے جا رہے ہیں یا پھڈا ہونے جا رہا ہے. اس کا فیصلہ اسی میں پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ 8-10 مئی تک ہو جائے گا. اور یہ مئی بڑا ہی سرگرم اور بڑا ہی گمبھیر قسم کا مہینہ ہوگا. 5 دن اوپر کر لیں نیچے کر لیں، 8-10 تاریخ تک صورتحال واضح ہو جائے گی. شیخ صاحب پھر اگر الیکشنز نہیں ہوتے تو پھر کیا ہوگا؟ آپ نے کہا یا پھڈا ہوگا یا الیکشنز ہوں گے. سپریم کورٹ تو ایک ٹیبل پر بٹھا چکی ہے، تو پھر جو حساس ادارے ہیں، جو باقی سٹیک ہولڈرز ہیں، کیا ان کا کوئی رول نہیں ہوگا اس میں الیکشنز میں؟ ہوگا. اس میں حساس وقت میں یہ تو نہیں ہو سکتا کہ حساس ادارے جو ہیں وہ خاموش تماشائی بنے رہیں. پاکستان سب کا سانجہ ہے، عوام کا ہے، فوج کا ہے، سیاستدانوں کا ہے. اب یہ میں نے ابھی آپ کو ایک جملہ بولا ہے کہ حساس اداروں کو شدت سے احساس ہو چکا ہے، جو کہ خوش آئند بات ہے کہ یہ سیاست کا نہیں، اب ریاست کا مسئلہ پیدا ہو گیا. اب آپ دیکھیں نا کل جو ہنا ربانی گھر کا بیان ہے اس نے دنیا میں کتنا تہلکہ مچایا ہے. اور جو معاملات بگڑتے جا رہے ہیں اس کو سنوارنا بھی ہے کیا کہ فری فال اور چل رہنا ہے اس ملک کو. اچھا شیخ صاحب آپ تو بڑے باخبر سیاست دان ہیں، ہمیشہ سے آپ کی پیش گوئیاں بھی سچ ثابت ہوتی ہیں. سر یہ جو اکٹھے بیٹھے ہیں، کچھ شنید یہ ہے کہ اس کے اندر چائنا بھی فریق کا کردار ادا کر رہا ہے ایک ٹیبل پہ بٹھانے کے لیے. سعودی عرب بھی اپنا رول پلے کر رہا ہے بیک گراؤنڈ میں. آپ کو کیا لگتا ہے سر، واقعی ایسا ہے کیا آپ کے ذرائع؟ مجھے یہ تو پتا ہے کہ دوست ممالک چاہتے ہیں کہ اس ملک میں امن ہو. سعودی عرب کی حد تک کا مجھے پتا ہے، چائنا کا مجھے ذاتی طور پر علم نہیں ہے. میں نے چیک کرنے کی کوشش بھی کی لیکن وہ یہاں تھے نہیں. تو یہ جو سارے معاملات ہو رہے ہیں اس مہینے میں فائنل راؤنڈ ہو جائے گا. اور عمران خان تو پہلے کہہ چکا ہے کہ 14 مئی سے پہلے سنگی توڑے جو انہوں نے نہیں توڑنی. اور حالات جو ہیں وہ ہر روز بگڑتے جا رہے ہیں. اور جو ان کو بہت بڑا مسئلہ تھا کہ IMF سے ڈیل ہو جائے کہ خزانہ خالی گیا ہے، کنٹینروں کا ڈھیر لگا ہوا ہے پورٹوں پہ، کارخانے چل نہیں رہے. اور میں تو یہی دیکھ رہا ہوں جی کہ بس یہ مہینہ جو ہے مئی والا 8-10 تاریخ تک کٹی کٹا نکل آئے گا اور یہ مئی کے مہینے میں آر یا پار ہو جائے گا. سر شیخ صاحب آپ خود وزیر داخلہ رہے ہیں، اتنی اہم منسٹری پر آپ فائز رہے ہیں، اور ہمارے جو انٹیریئر منسٹر ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ مجھے پتہ ہی نہیں ہے پرویز الہی کے گھر پہ کب کیا ہوتا رہا ہے، میں تو اس چیز سے لا علم ہوں، مجھے تو پتہ ہی نہیں کس نے آرڈرز دیے ہیں. ایسا ہو سکتا ہے؟ آپ تو اس وزارت پہ خود رہے ہیں. میں نے 16 وزارتیں کی ہیں پر اتنی نااہل نالائق نکمی نکٹو حکومت نہیں دیکھی. جو وائرلیس بھی چلتا ہے بختر بند گاڑی کا، اس کا بھی ریکارڈ ہوتا ہے. کچھ بھی نہ کریں وزیر داخلہ، صرف بختر بند گاڑی کا ریکارڈ نکال لیں کہ بختر بند گاڑی کو وائرلیس پہ ہدایات کہاں سے مل رہی تھی. اس ہیڈ کوارٹر سے سب کچھ پتہ لگ سکتا ہے. میں سارا کچھ کیا ذرا محسن نقوی صاحب کا سمجھتا ہوں. وہ میرے اچھے دوست رہے ہیں، آج کل ہمارے جوڈو کراٹے ہیں. اور کل 4 تاریخ کو انہوں نے لال حویلی کا کیس بھی لگا دیا ہے. ہمارے ہاں تو بختر بند گاڑی کی گنجائش نہیں ہے، کوئی دروازہ نہیں ہے لال حویلی کا. سو یہ اب آپ دیکھیں کہ ہم پیش ہو جائیں گے جی. ہم تو آئین اور قانون کی لڑائی لڑیں گے. اور اتنا شارٹ نوٹس دینا کہ فوری طور پر لاہور پیش ہوں، اور یہ خرابی کی طرف لے جانا چاہتے ہیں. یہ ایسی خرابی چاہتے ہیں کہ کچھ اور ہو جائے، اور نہیں ہوگا. اور انشاءاللہ الیکشن ہو کے رہیں گے، عدلیہ آئین اور قانون جیتے گا. شیخ صاحب سپریم کورٹ بٹھا رہی ہے، سپریم کورٹ مذاکرات کے لیے آمادہ کریے بیٹھے ہیں، تو سر یہ کیا من حیث السیاست دان، یہ کیا تمام سیاست دانوں کی ناکامی نہیں ہے کہ اب سپریم کورٹ سیاست دانوں کو پکڑ کے بٹھا رہی ہے کہ ایک ٹیبل پہ بیٹھیں، کسی حل تک نکلیں، اور پھر اس کے باوجود پھر ہمارے حکومتی وزراء کے جو بیانات ہیں، تو سر یہ کیا پارلیمنٹ اور سپریم کورٹ اور جو سیاست دان ہیں ان کے لیے باعث شرمندگی نہیں ہے بات؟
24.5 करोड़ लोगों के लिए परेशानी और अफसोस का मकाम है कि 13 पार्टियों में तो पार्टियां 4 है, लेकिन फजलुर रहमान ने जो जुबान इस्तेमाल की है, मुझे हया आती है कि 2 बार दौड़ा चीफ जस्टिस के हाथ। खुद शहबाज शरीफ कहते हैं कि मैं 3 जजों को ही नहीं मानता। इसका मतलब है जो 8 रुकनी बेंच बैठेगा वहाँ ये कुछ ना कुछ शरारत भी कर सकते हैं। सो सारी काम शरारतों के लिए हो रहे हैं। 11 बजे की मीटिंग शाम पे ले गए हैं, असेंबली का इजलास एक दिन पहले बना दिया। ये इनकी बदनीयती बताती है, लेकिन ये इनकी बेवकूफ़ी भी बताती है। लोग इलेक्शन में जीतते हैं, हारते हैं जी, हुकूमतें बनती हैं, लोग अपोजिशन में बैठते हैं, इसमें क्या कमाल है। और परवेज लाई के घर जो किया है, इस मुल्क में जो प्राइम मिनिस्टर का घर रहा और 2 दफा चीफ मिनिस्टर 3 दफा रहा हो, अगर उसका घर महफूज नहीं है तो गरीब की कुटिया की तो बात ही ना करें। उसके बारे में तो फिर सोशल मीडिया पे ही फोटो में आप देख सकते हैं। मैं समझता हूँ ये नाअहल है, नालायक है, और जो कुछ इन्होंने 1 साल में किया धरा है। बिल्कुल ठीक है शेख साहब, बस लास्ट क्वेश्चन का एक जवाब दे दें कि आपकी इमरान खान से अभी जब गुफ्तगू होती है तो उन्हें क्या मशवरे देते हैं? अगर हुकूमत या मुज़ाकरात नाकाम हो जाते हैं तो आपकी तरफ से क्या मशवरा दिया गया? इसमें तो इमरान खान का मसला नहीं ना, सुप्रीम कोर्ट का फैसला है। कुछ स्टेशनों पे सामान गया है, इलेक्शन कमीशन ने कुछ शहरों में, कुछ कॉलेजों में मेज शेज डेस्क बेशक दिखावे के लिए भेजे हैं, लेकिन बड़ा अहम महीना है जी। मैं 1 महीने से कह रहा हूँ मई अहम है, और ये नतीजा खेज होगा। इधर होगा, आर होगा, पार होगा, इधर होगा, ये इधर होगा, उधर होगा, हो कर रहे हैं। ठीक है, बहुत शुक्रिया शेख साहब आपका। अच्छा, शेख साहब ने बिल्कुल सही बात की है कि टाइम गेन करें चीज़ें हैं, लेकिन दूसरी तरफ शेख साहब ये बात भी पहले हमेशा से कहते रहे थे कि इलेक्शंस जो पार्लियामेंट है इसे रिज़ाइन नहीं देना चाहिए, और मेरा ख्याल है कि अब खान साहब को इस बात का बड़ी शिद्दत से एहसास हो रहा होगा। परवेज इलाही साहब ने भुगती है ना, परवेज इलाही साहब ने भुगती, खुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भुगती है। बिल्कुल ठीक और है। किस तरह आप देखें ना कि अब कहा जा रहा है कि रेजिग्नेशन दोबारा एक्सेप्ट किए जाएं, उस वक्त हालांकि जो सीजन पॉलिटिशियन से पीटीआई के वो कहते रहे कि खान साहब पार्लियामेंट से बाहर नहीं जाना चाहिए, और जाना भी नहीं चाहिए। पार्लियामेंट से बाहर जाने के बाद देखें उन्होंने कैसे कैसे बिल पास करवाए। पॉलिटिशियंस का पार्लियामेंट छोड़कर बाहर निकलना सियासी मौत होती है। खैर, इसी मामले पर बात करने के लिए सीनियर तज्ज़ियाकार नासिर बेग चुगताई साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया नासिर साहब आपके वक्त का। चुगताई साहब, क्या कहेंगे सर, जो मरियम नवाज साहिबा ने तनकीद की है और उन्होंने दूसरी जानिब आज मुज़ाकरात का फाइनल राउंड है, हमारे पॉलिटिशियंस आज बैठ रहे हैं सुप्रीम कोर्ट के कहने पर, आपको लगता है कि ये हुकूमत संजीदा है मुज़ाकरात में या सिर्फ टाइम गेनिंग के लिए ही तमाम तरह हो रही है? देखिए, हुकूमत पे इल्ज़ाम न लगाएं, खाली दोनों संजीदा नहीं है, और ख़ास तौर से शेख साहब तो बिल्कुल संजीदा नहीं है। अगर आप शेख साहब की पेशगोइयाँ सुनते रहते हो 3-4 साल से, तो मुझे बता दें कौन सी दुरुस्त साबित हुई आज तक। अभी मैं सुन रहा था बहुत इहतराम के साथ, वज़ू करने के बाद उनको सुन रहा था मैं, तो मुझे समझ में नहीं आ रहा वो किस मई की बात कर रहे हैं, किस सन की बात कर रहे हैं वो, क्योंकि जब बात करते हैं वो तो बड़ी क्लियर होती है कि 15 दिन के बाद ये हो जाएगा, वो नहीं हो पाता 15 दिन के बाद। एनीवे, आप जो मरियम साहबा की बात कर रहे हैं, मरियम को अपना एक प्रेजेंस शो करनी थी कि मैं वापस आ गई हूँ, उन्होंने की, और उसमें उनका वो लबोलेजा जो पुराना था, और कोई मुझे नहीं समझ में आता कि लबोलेजा क्यों है, किस लिए है, इसमें क्या पॉलिटिकल बात है। इसमें इल्ज़ाम हैं सिर्फ, और इल्ज़ाम साकिब निसार पर हैं। साकिब निसार टारगेट हैं क्योंकि उनकी ऑडियो पकड़ी गई है और 1 करोड़ 20 लाख का मामला है। तो सबसे बड़ा अलमिया ये है कि इमरान खान साहब ने 2018 में भी के इंतखाबात में भी एडमिट किया था कि गलत टिकट चले गए थे, बदनीयती पे चले गए थे और माल लगा के चले गए थे। इस बार नहीं होगा, इस बार भी होने वाला है, वो सब कुछ हो रहा है। अब जहाँ तक मुज़ाकरात की बात है, मुज़ाकरात में दोनों फरीक अपना पॉइंट ऑफ व्यू लेकर आए थे। हुकूमत ने ऑफ़र की थी कि जून के बाद हम बजट पेश करके असम्बलियाँ तोड़ देंगे, वो मुस्तरद कर दी गई, और जिन लोगों ने अपनी असम्बलियाँ खुद तोड़ी, अपने अरकान असम्बली को कौमी असम्बली से बाहर निकाला, वो लोग अब इस बात पे अब कहते हैं कि फ़ौरन इंतखाबात कराओ। ये मेरे समझ में नहीं आया। मुझे डर लगता है बाज़ औक़ात कि अगर फ़ौरी इंतखाबात हो गए या जब भी टाइम पे इंतखाबात हो गए और उसके बाद कोई फिर चुगताई साहब, आपको क्या लगता है, खान साहब को रिग्रेट हो रहा है इस वक्त के जो रेजिग्नेशंस देने थे असम्बली से, वो गलत फैसला था? देखिए, खान साहब बहुत बड़े किस बात पे पशेमा होंगे वो?
بہت بڑے اسپورٹس مین ہیں, ان کو جملہ پتہ ہے کہ وہ مکہ جو بعد میں یاد آئے اپنے منہ پر خود ہی دے کے مار لینا چاہیے. صورتحال یہ ہے کہ بہت پچھتا رہے ہیں, بہت زیادہ مطلب گھبرائے ہوئے صورتحال کے اوپر, کیونکہ ان کے ہاتھ میں کچھ رہا نہیں. اب ان کے ہاتھ میں سب سے بڑا صوبہ تھا پاکستان کا, پنجاب, جو فیصلے کرتا ہے پاکستانی سیاست کے, جو اثر ڈالتا ہے پاکستانی پالیٹکس پر, جو قومی اسمبلی کو گائیڈ کرتا ہے, جی ہم یہ کہتے ہیں آپ بھی یہ کہیے. وہ چلا گیا, آپ کے پاس سے کے پی چلا گیا, آپ کے پاس سے قومی اسمبلی چلی گئی. آپ کوئی قانون پاس کرانے کی پوزیشن میں نہیں, کوئی آئینی ترمیم کرنے کی پوزیشن میں نہیں. آپ کچھ نہیں کر سکتے. اگر پارلیمنٹ میں جو پارٹیاں بیٹھی ہوئی ہیں وہ جو لا پاس کر رہی ہیں, وہ ان کو پورا اس کا اختیار دے دیا آپ نے کہ جی یہ بلینک چیک ہے لے جائیے. قطعی غیر سیاسی صورتحال تھی ہے, اور جن لوگوں نے یہ مشورہ دیا مجھے لگتا ہے وہ بھی غیر سیاسی تھے. یا تو وہ واقعی غیر سیاسی تھے یا سیاست میں ہوتے ہوئے غیر سیاسی لوگ تھے. اسمبلی سے, انتخابات سے کبھی نہیں بھاگنا چاہیے. یہ ایک اصول ہے تاریخ کا. بالکل ٹھیک ہے, لیکن سر یہ بتائیے کہ ابھی جو پکچر نظر آ رہی ہے, مطلب ہم جو ابھی پکچر پورٹرے کریں تو پہلے ہمارے سیاستدان اور اسٹیبلشمنٹ یہ آپس میں ایک دوسرے سے مطلب اس طرح کھلم کھلا تنقید کرتے نہیں تھے, لیکن اب ایک معزز دو ادارے پارلیمنٹ اور اسٹیبلشمنٹ یہ ایک دوسرے پر تنقید کر رہے ہیں. دوسری طرف یہاں پر بات نہیں رکی, اب بات اس سے 2 قدم آگے بڑھ گئی ہے کہ وہ ججز, ان کی کریڈیبلٹی, جوڈیشری جو کہ کسی بھی حکومت کے اندر نظام کو برقرار اور اس میں توازن برقرار رکھتی ہے, اب اس میں بھی دوریاں آ گئی ہیں. یہ بھی ایک دوسرے پر بیان بازی کر رہے ہیں. تو مطلب یہ پکچر کس طرف جا رہے ہیں ہم تو پھر اینڈ یہ ہوگا کہ سارے آپس میں لڑ کٹ جائیں گے, مر جائیں گے. ابھی میں پہلی بار میں نے سپریم کورٹ میں اتنی ایکیوٹ اور ڈینجرس ڈویژن دیکھی ہے. میں نے پہلے بھی تھا, پہلے بھی بڑی ڈویژن تھی, وہ فیصلوں میں نظر آتی تھی آپ کو. جی یہ ڈویژن آپ کو فزیکل نظر آ رہی ہے. یہ ڈویژن آپ کو, اب کل جو خط لکھا ہے جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے, وہ بہت امپورٹنٹ خط ہے, اس کو آپ اگنور نہیں کر سکتے. کہ 2 سیٹیں خالی ہیں قومی میں سپریم کورٹ میں, ان کو اس کو فل کریں. اور انہوں نے نام بھی دیے کہ سینیورٹی کے حساب سے یہ لوگ ہیں, اور ان کو اس کا اختیار ہے. اب لیکن سب کچھ اختیار جو ہے وہ چیف جسٹس کے پاس ہے, کہ چیف جسٹس اگر چاہیں تو پورا بلائیں سیشن تمام ججوں کا, وہ کوئی فیصلہ کرے, اور پھر اس کے بعد طریقہ کار کے مطابق ججوں کو تقرر کیا جائے تاکہ سپریم کورٹ مکمل ہو جائے. اب صورتحال یہاں پر یہ ہے کہ پہلا, دیکھیں اسٹیبلشمنٹ تو ہمیشہ نشانہ بنتی رہی ہے. ہم زندگی بھر اس پر تنقید کرتے رہے, مار بھی کھائیے, چینل بند بھی کرائیں, اخبار بھی بند کرائیں, سب کچھ کرایا ہے ہم لوگوں نے. لیکن پہلا موقع ہے کہ سپریم کورٹ پر کھلم کھلا تنقید ہو رہی ہے, نام لے کے تنقید ہو رہی ہے, اور ججوں کے نام لے کے تنقید ہو رہی ہے, بینچوں پہ تنقید ہو رہی ہے, ان پہ الزامات لگائے جا رہے ہیں. یہاں تک ججز آپس میں ایک دوسرے پر تنقید کر رہے ہیں, ایک دوسرے کے فیصلوں پر, ایک دوسرے کی کریڈیبلٹی پہ, دوسرے پر تنقید کر رہے ہیں. آپ دیکھیں قائز فائز عیسیٰ کیس میں ریفرنس میں, اگر کوئی جج قائز فائز عیسیٰ سے ہی کہتا ہے, کیونکہ وہ بینچ میں نہیں تھے, وہ بینچ کے باہر اپنی بیوی کی سپورٹ میں آئے تھے, کوئی یہ کہتا ہے آپ مجھے گائیڈ کریں گے کہ کورٹ کیسے چلے گی, تو آپ اندازہ لگا لیں اس وقت سے کتنا بڑا اختلاف ہے. اس دور سے وہ بڑھتا چلا گیا ہے. اور آپ اگر فیصلہ پڑھیں جسٹس اطہر من اللہ کا اس پورے کیس کے بارے میں, تو انہوں نے 5 سوال اٹھائے, 5 سوال, اور بڑے اہم سوال اٹھائے انہوں نے. اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے, جو ہم لوگ بات کر رہے تھے, کہ کیا اس صورتحال میں جب یہ پتہ چل گیا کہ اسمبلیاں چیف منسٹر نے کسی کے دباؤ میں آ کے توڑی ہیں, کیا اسمبلی بحال ہو سکتی ہے؟ یہ سوال بھی انہوں نے اٹھایا, کیونکہ وہ خان صاحب نے بیان دیا تھا نا, تو اس بیان کے بعد انہوں نے یہ سوال اٹھایا تھا. وہ فیصلے میں سوال اٹھایا انہوں نے. اچھا, اب جب فیصلہ, یہ 4 جج یہ فیصلہ دے رہے ہیں, 3 جج ایک فیصلہ دے رہے ہیں, تو یہ جھگڑا بھی آ گیا. 4-3 کا فیصلہ ہے یا 2-3 کا فیصلہ ہے, یہ جھگڑا بھی آ گیا. اس کو نپٹانے کا سب سے اچھا طریقہ پولیٹیکل سائنس میں اور جوڈیشل جو روایتیں ہیں وہ ہے فل بینچ. کہ آپ فل بینچ بنائیں, بیٹھیں, بات کریں, اور اس کے بعد طے کر لیں, یا پوری عدالت کا سیشن میٹنگ روم میں بٹھا لیں آپ, اور اس میٹنگ روم میں طے کر لیں. دیکھیے ہم طالب علم لوگ ہیں, ہم سیکھتے ہیں مختلف جگہوں سے. ایک جو سب سے بڑی بات ہے ہمارے یہاں, سب سے خوفناک بات یہ ہے
کہ آصف علی زرداری کی حکومت نے بلیک میل ہو کر چیف جسٹس افتخار چودھری سے جو طریقہ کار بنایا نواز شریف صاحب کے پریشر کے اوپر ججوں کے تقرر کا، وہی غلط ہے، وہی غلط ہے. اگر آپ برطانیہ چلے جائیں، آپ امریکہ چلے جائیں، آپ انڈیا چلے جائیں، آپ کہیں چلے جائیں، وہاں طریقہ کار نہیں ہے یہ. وہاں دیکھیں ہندوستان میں تقرر حکومت کرتی ہے، امریکہ میں تقرر پولیٹیکل پارٹی کے میں سے وکیل کا تقرر، جج کا تقرر پریزیڈنٹ کرتا ہے. اچھا پھر وہاں یہ نہیں ہوتا کہ سپریم جوڈیشل کونسل ہو کوئی، وہاں پارلیمنٹ ہے، پارلیمنٹ امپیچ کرتی ہے جج کو. امریکہ میں کلیئر بات ہے نا کہ ایک جج آپ نے مقرر کر دیا، اب وہ تاحیات جج رہے گا، لیکن اس کو ہٹانے کا طریقہ بھی موجود ہے کہ پارلیمنٹ کا لوور ہاؤس ایک ریزولوشن پاس کرے گا، ایک انکوائری رپورٹ دے گا، اور پارلیمنٹ کا اپر ہاؤس جو سینٹ ہے وہ ٹرائل کرے گی جج کا اور برطرف کیا جائے گا. ہمارے کچھ ہے ہی نہیں ہے. ہمارے یہاں پارلیمنٹ کچھ کرتی ہے کہتے ہیں غیر قانونی، اور کچھ کرنے سے پہلے کہتے ہیں غیر قانونی. تو یہ ہمیں اصلاحات کرنا پڑیں گی، اور میرا خیال ہے ججز کے ذہن میں یہی اصلاحات ہیں، یہی پورا طریقہ ہے جو کہتے ہیں وہ کہ ہم نے ابھی تک ایس او پیز تیار نہیں کیے، ہم نے ابھی تک رولز تیار نہیں کیے. سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ خود نوٹس وداؤٹ رولز کام ہم نے کر رہا ہے. اصلاحات بھی وہ کرنی ہے پارلیمنٹ میں جہاں پہ ان کی کرپشن بچتی ہے، جہاں پہ ان کو فائدے ہوں گے، ویسے اصلاحات کیوں کریں. بہت شکریہ ناصر بیگ چغتائی صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. اور پلس میں تو یہ حیران ہوں کہ یہ 70 سال کے سارے پولیٹیشنز ہو گئے ہیں اور لڑتے آپس میں اس طرح جیسے کوئی ایک فیوریٹ گیم نہیں کسی کی چیز کی ہوتی ہے اور اس کو وہ چاہیے ہوتی ہے، اس طرح سے لڑتے ہیں. مجھے لگتا ہے 70 سال کے بعد تو انہیں سیاست یا کسی بھی کوئی ایسا عہدہ دینا ہی نہیں چاہیے جہاں پر ان کی مینٹل لیول کا چیک نہ ہو، کیونکہ جو حالات بن چکے ہیں اس وقت، تو مجھے لگتا ہے کہ اس چیز پر بھی آبجیکشن ضرور کرنا چاہیے کہ اسٹل دے آر سو مچ گریڈی اباؤٹ دیٹ اسٹیٹس کہ ان کو اقتدار مل جائے، یہ پی ایم بن جائے. یہی ہے ترجیحات کا فرق ہے. ہم حاضر ہوتے ہیں ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک آفٹر دی بریک. اور ناظرین کچھ بات کریں گے موسم کی، اور موسم کے حوالے سے لاہور کا موسم تو بہت اچھا ہے، لیکن کوئٹہ کے اندر سچویشن جو ہے نا کافی خراب ہے، الارمنگ ہے. 11 افراد خراب موسم کے باعث اب تک جاں بحق ہو چکے ہیں. اس وقت کوئٹہ جو ہے اس کے جو 4 اضلاع ہیں وہ شدید بارشوں اور طوفانی ہواؤں کی لپیٹ میں ہیں، جس کے باعث جو پی ایم ہیں شہباز شریف صاحب، انہوں نے پی ڈی ایم اے کو بھی ہدایات جاری کر دی ہیں، وارننگ دے دی ہے کہ اس حوالے سے جو اقدامات ہو سکتے ہیں ہوں. لیکن ہم نے ہمیشہ سے یہ دیکھا ہے، یہ روایتی ایک بیانات ہوتے ہیں، پریس ریلیز ہوتی ہے، لیکن پیشگی اقدامات جو کرنے چاہیے وہ نہیں ہوتے. 11 جانیں گنوانے کے بعد یہ ان کو ہدایات جاری کی گئی ہیں پی ڈی ایم اے کو کہ وہ الرٹ ہوں، جو ہنگامی اقدامات ہیں وہ کیے جائیں. لیکن اس سے پہلے فور کاسٹ تو پہلے ہوتی ہے نا، آپ کو پہلے پتہ چل جاتا ہے. تو ہم کیوں کسی سانحے کا، کسی ایسی چیز کا انتظار کرتے ہیں کہ اس کے بعد ہم ہوش میں آتے ہیں؟ ہمیشہ سے یہی ہمارا وتیرہ رہا ہے. پی ڈی ایم اے کے اگر آپ پوچھیں سربراہ سے، انہیں کہا ہمارے پاس پراپر اکوپمنٹ ہی نہیں ہے، پراپر فیسلٹیز ہی نہیں ہے. اب دیکھیں سڑکیں بہہ گئی ہیں، پل ٹوٹ گئے ہیں، کتنی رابطہ سڑکیں جو ہیں وہ بند ہو گئی ہیں. اور بلوچستان کا علاقہ تو ویسے ہی جو ہے وہ پتھریلا ہے، پہاڑ ہے وہاں پر، اور آبادی دور دور ہے، کیونکہ رقبے کے لحاظ سے سب سے بڑا صوبہ تو بلوچستان ہی ہے نا پاکستان میں. اور وہاں پر انفراسٹرکچر تو پہلے ہی کس طرح کا ہے وہ سب جانتے ہیں. وہاں پر کوئی اتنی توجہ تو دی نہیں ہوئی، کوئی لیوش قسم کی کارپیٹڈ روڈز تو وہاں پر ہے نہیں ہے. رابطہ سڑکیں ہیں، پل ہیں جو علاقوں کو ایک دوسرے سے ملاتے ہیں، اور اسی طریقے سے وہاں پر لوگ آپس میں آمد و رفت کرتے ہیں اور ایک دوسرے کی طرف آتے جاتے ہیں. اب وہ پل بہہ جانے سے، سڑکیں ٹوٹ جانے کی وجہ سے سب سے زیادہ مسئلہ یہ آ رہا ہے کہ ان تک وہ جو امدادی سامان ہے وہ بھی نہیں پہنچایا جا رہا ہے کہ ان کو کسی طرح سے ریلیف دیا جا سکے، یا اگر ان کو ہیلتھ فیسلٹیز دینی ہے، ان کو میڈیسنز دینی ہے ان کو، کیونکہ اب جیسے بارش ہوگی، بارش کے بعد بہت سے جراثیمز کی وجہ سے اسکن کی بیماریاں پھیل جاتی ہیں. پھر بارش کے بعد بہت سے ایسے زیر زمین جو جانور ہیں وہ باہر نکل آتے ہیں، ان کے ڈسنے کے بہت سے واقعات ایسے ہوتے ہیں. اکثر ہم سام کے کاٹنے سے بچے جاں بحق ہو جاتے ہیں، اور یہ سب کچھ آفٹر شاکس ہیں بارش ہونے کے بعد. تو بلوچستان کی سچویشن پر تو اللہ اس بہتر جو ہے وہ صورتحال کرے. اور آگے بھی ہائی الرٹ کیا گیا ہے کہ آئندہ 24 گھنٹوں میں تقریباً 23 ایسے اضلاع ہیں جہاں پر شدید بارشیں ہوں گی. بالکل اسی پر بات کریں گے. ماہر موسمیات ڈاکٹر اعجاز احمد صاحب موجود ہیں. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کے وقت کا. ڈاکٹر صاحب کیا کہیں گے آپ، کیا وجہ ہے سر جب پہلے سے فور کاسٹ ہوتا ہے، پہلے سے پتہ چل جاتا ہے، جدید موسمیاتی سسٹم ہمارے پاس موجود ہے، اس کے باوجود سر
خدا نہ خواستہ جب کوئی جانی نقصان ہوتا ہے، اب 11 جانیں جا چکی ہیں، اس کے بعد ہمارے پی ایم صاحب کو بھی ہوش آیا ہے، ہمارے جو پی ڈی ایم اے ہیں وہ بھی ایکٹیو ہوئے ہیں، تو اس سے پہلے سر کیوں نہیں یہ اقدامات پریکاشنری میئرز لیے جاتے؟ جی پہلے تو بہت شکریہ کہ مجھے آپ نے موقع دیا. بنیادی طور پر اگر ہم دیکھیں تو ہمارے ہاں انسٹیٹیوشنل ایروجن جس کو کہتے ہیں کہ ہر ادارہ جو ہے وہ نیچے کی طرف جا رہا ہے. آج سے جو 10 سال پہلے بہت سارے ایسے ادارے ہیں اور تھے جو بہت ہی ایفیشینٹلی کام کرتے تھے آج کے مقابلے میں، اور اس سے اگر آپ 20 سال پہلے دیکھیں تو اور بھی مزید بہتر تھے. لیکن وقت کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ ایروجن جو ہے وہ ہو رہی ہے. اس کی بنیادی وجہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ آلدو این ڈی ایم اے اور پی ڈی ایم اے تو بظاہر کافی نئے اور ینگ جو ہیں وہ ادارے ہیں، یہاں پہ جو میرے خیال میں ریسورسز کی بھی اتنی کمی نہیں ہے، کیونکہ گورنمنٹ نے پرائرٹی کے طور پر ان کو وہ جو ہے ڈیولپ کیا ہے ان اداروں کو. این ڈی ایم اے، پی ڈی ایم اے ڈسٹرکٹ لیول پہ جو ہے ان کے سیٹ اپس جو ہیں وہ موجود ہیں. لیکن انفارچونیٹلی جو ہمارے ہاں کیپیسٹی کا بڑا گیپ ہے. ایسے لوگ ہیں جو کسی دوسرے محکموں سے لے کے ان کو اس میں جو ہے وہ لوگوں کو شامل کیا ہے، جس کی وجہ سے جو ٹیکنیکل لوگ ہیں وہ نہ ہونے کے برابر ہیں. تو اگر ٹیکنیکل لوگ نہیں ہوں گے وہ آپ کو نہیں جب تک بتائیں گے کہ یہ اس طرح ہونے والا ہے اور اس کو ٹیکل کرنے کا یہ طریقہ ہے، تو اس وقت تک یہ صورتحال چاہے وہ بلوچستان میں ہو، چاہے وہ پنجاب میں ہو یا سندھ میں یا کے پی میں، وہ ایسے ہی رہے گی، نقصان پہ نقصان ہوتا رہے گا. کیا بیسک وجہ کیا ہے وائی دے آر فیل ٹو ڈیلیور؟ کیا آپ کو کیا لگتا ہے بنیادی طور پہ؟ وہ ان میں کیپیسٹی نہیں ہے. وہ لوگ ٹیکنیکلی ان کی نالج، ان کی انڈرسٹینڈنگ وہ اس طرح کی نہیں ہے کہ جو ایشوز ہیں ان کو سمجھیں اور ان ایشوز کو سمجھنے کے بعد جو ان کے جو مناسب حل ہیں اس کی طرف جو ہیں وہ جائیں. تو پولیٹیکل ول بھی مطلب ہے، میں سمجھتا ہوں کہ ظاہر ہے کہ جب تک ان کی باز پرس نہیں ہوگی، ان کو پوچھا نہیں جائے گا کہ یہ کیوں ہوا ہے، آپ نے پہلے آپ کیوں نہیں جو ہے وہ جاگے، تو اس وقت تک یہ سچویشن تو رہے گی. اور یہ صرف اس محکمے میں نہیں، ہر محکمے میں تقریباً سچویشن. اچھا ڈاکٹر صاحب، آپ نے بات کی کہ ان کی جن افراد کو ان عہدوں پر لگایا جاتا ہے ان کے اندر کیپیسٹی ہی نہیں ہوتی، وہ ٹیکنیکل لوگ ہوتے ہی نہیں ہیں. لیکن سر دنیا بھر میں ہم نے دیکھا ہے ادارے مضبوط ہوتے ہیں، شخصیات کا اتنا اہم رول نہیں ہوتا. اگر ایک شخصیت چلی بھی جاتی ہے، کوئی نئی شخصیت آتی ہے، فنکشن جو ادارے ہیں اسی طرح اپنے فنکشنز کرتے رہتے ہیں، وہ اسی طرح آپریٹ ہوتے رہتے ہیں. پاکستان میں ہی یہ معاملہ کیوں ہے؟ نہیں، وہ یہی ہے نا، جو انسٹیٹیوشن وہ تو بربادی کی طرف جو جا رہے ہیں، وہ کمٹمنٹ ختم ہے. وہ اس طرح لوگوں کی انڈرسٹینڈنگ جو ایشو کو سمجھنے کا، جب تک آپ پہلے کسی بھی ایشو کو سمجھیں گے نہیں، آپ اس کے حل کی طرف نہیں جا سکتے. جب آپ میں وہ صلاحیت ہی موجود نہیں ہے، اب وہ ریکروٹمنٹس جیسے ہوتی ہے. اب این ڈی ایم اے یا پی ڈی ایم اے میں جو لوگ ہیں وہ زیادہ تر ایسے ہیں کہ جو مختلف جگہوں سے ٹرانسفر ہو کے وہ آتے ہیں. وہ آج محکمہ صحت میں بیٹھے ہوئے ہیں، کل کو وہ محکمہ زراعت میں ہوں گے، اور آج جو ہے وہ این ڈی ایم اے یا پی ڈی ایم اے میں وہ ہیں. کچھ ہیں ٹیکنیکل لوگ، لیکن ان کی تعداد اتنی کم ہے کہ ان کی شاید اس طرح چلتی نہیں ہے، ان کی اس طرح سنی نہیں جاتی جس طرح کہ وہ ان کی انڈرسٹینڈنگ ہے، جس طرح ان کی نالج ہے. تو یہ آپ، اور پھر حکومت کے لیے یہ جس طرح آپ نے شروع میں ہی کہا کہ جب وہ تباہی ہو جاتی ہے اس وقت 2-4 بیانات، وہ ایک وزٹ ہو جاتا ہے اور وہ تصویریں ٹی وی اور یہ سب کچھ ہو جاتا ہے، اس کے بعد پھر بیٹھ جاتے ہیں آرام سے. ہمارے ہاں جو پچھلے دنوں چند سال پہلے کراچی میں ہیٹ ویو، جس سے کوئی میرے خیال میں 1,500-2 ہزار کے قریب لوگ جو ہیں ان کی اموات ہوئیں، اس کے بعد وہاں پہ کیا ہوا؟ کچھ بھی نہیں ہوا. کوئی کسی قسم کے ایسے ایکشن نہیں ہوئے. آپ نے کوئی پودے نہیں ایسے لگائے میسو اسکیل پہ کہ جی وہ ذرا تھوڑی سی ہیٹ جو ہے اس کو شدت کو کم کر سکیں. اور جو ہے بلڈنگ کے انفراسٹرکچر میں، اب آپ ایک بلڈنگ بنتی ہے، اس میں ہزاروں کی تعداد میں ایئر کنڈیشن ہوتے ہیں جو کہ اندر تو ٹھنڈ کرتے ہیں لیکن باہر گرمی پھینکتے ہیں، تو ہیٹ آئی لینڈس جو ہیں وہ بنتے ہیں. تو بلوچستان میں بھی انفارچونیٹلی یہ ہے کہ بارشیں کمپیریٹیولی تو کم ہوتی ہیں، تو اس کی وجہ سے وہاں پہ ویجیٹیشن کی بھی کمی ہے، وہاں پہ سبزہ جو ہے گرینری کی بھی کمی ہے.
تو اور پھر جو سوائل ہے وہاں کا، جو سوائل کا جو اسٹرکچر ہے وہ کچھ اس قسم کا ہے کہ وہ لوز سوائل ہے. اچھا سر، اس کا ایک بڑا فیکٹر کلائمیٹ چینج بھی تو ہے. جی کلائمیٹ چینج تو ایک دیکھیں گلوبل فنامنا ہے، دوسری جگہوں پہ بھی وہ ہو رہا ہے، لیکن یہ بلوچستان کی نوعیت ایک ذرا مختلف ہے اس لحاظ سے کہ یہ وہاں پہ فلیش فلڈز آتے ہیں، بارش ہوتی ہے اور ہر چیز کو بہا کے لے جاتی ہے. وہاں پہ جو سوائل ہے وہ بہت لوز ہے. آپ اگر ایک ڈیم آج بناتے ہیں، خاص طور پر جو کوسٹل ایریا ہے، تو ایک بارش ہوگی وہ ڈیم بھر جائے گا، پانی سے نہیں مٹی سے بھر جائے گا، اس کا جو کیپیسٹی ہے وہ کم ہو جائے گی. تو یہ ایک اس کو میٹیگیٹ کرنے کے لیے بڑا ضروری ہے کہ وہ سوائل بائنڈنگ قسم کے پودے وہ لگائے جائیں، جو کہ چائنا نے لگائے ہوئے ہیں اور بہت ساری جگہوں پہ لگے ہوئے ہیں، لیکن انفارچونیٹلی وہ چیز جو ہے اس کو ڈاکٹر صاحب یہ جو بلین ٹریز سونامی تھا پاکستان تحریک انصاف کا انیشیٹو، کیا اس میں یہ چیزیں نہیں سوچی گئی تھی کہ اس طرح سے بھی ہم ان کو یوٹیلائز کر سکتے ہیں؟ جی اس میں یہ چیزیں سوچی گئی تھیں، لیکن اس میں بلوچستان پہ فوکس اتنا نہیں رہا انفارچونیٹلی، کیونکہ یہ وہاں پہ پودا لگانے میں اور اس کی دیکھ بھال کرنے میں زیادہ ریسورس جو ہے وہ لگتے ہیں. اگر وہ کیا بھی گیا ہے، زیادہ تر جو ہے وہ مینگروو کے فارسٹ لگائے گئے ہیں، یا پھر جو ناردرن پارٹ ہے بلوچستان کا اس میں زیادہ پلانٹیشن وغیرہ ہوئی ہے. تو وہ جو ایریا متاثر ہوا ہے اس میں بہت کم جو ہے وہ پلانٹیشن ہوئی ہے انفارچونیٹلی. تو سر ہمیں پھر اب سولوشن کی جانب آگاہ ہوگا نا، کیا سجیشنز دیں گے ایسے واقعات سے نمٹنے کے لیے کہ مزید جانی نقصان نہ ہو؟ ہمیں حکمت عملی کیا مرتب کرنی ہوگی، ویژن کیا ہمیں اپنانا ہوگا؟ دیکھیں حکمت عملی بڑی سیدھی سی ہے، وہ بنی ہوئی ہے. جو این ڈی ایم اے ہے اور پی ڈی ایم ایز ہیں، ان کے پاس سارے کے سارے جو ہے وہ ایکشن پلانز بھی موجود ہیں. اب وہ یہ تو ایک کمٹمنٹ کی بات ہے کہ اس کو کس حد تک جو ہے وہ کمٹ کر کے اور اس کو آن دا گراؤنڈ جو امپلیمنٹ جو ہے وہ کیا جا رہا ہے. یہ جب تک ایک ڈنڈا نہیں چلے گا اس وقت تک یہ ہمارے ہاں انفارچونیٹلی کوئی کام نہیں ہوتا، کمٹمنٹ اس طرح نہیں جو ہے نا وہ پوری کی جاتی. ڈنڈا پیر تو ہم بہت پلانز موجود ہیں، ڈیزاسٹر مینجمنٹ پلانز وغیرہ سب موجود ہیں. ٹھیک ہے، بہت شکریہ. ایکوپمنٹس ہیں ہمارے پاس، ریسورسز وغیرہ تو سب کچھ ہے، پاور نہیں ہے. بہت شکریہ سر آپ کے وقت کے لیے. اور بلوچستان کی جو صورتحال ہے اس پر تو اللہ تعالیٰ سے سب کو مل کر دعا ہی کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ان پر رحم کرے. اور دوسرا گندم کی فصل جو ہے وہ کٹائی پر ہے، اللہ رحم کرے. ویسے تو ہمارا پورا ملک جو ہے نا وہ دعاؤں پہ چل رہا ہے، کرنے کا کام کسی کا کچھ نہیں ہے. اینڈ پہ پھر یا تو فوٹو سیشنز ہوتے ہیں یا کہا جاتا ہے کہ لوگ احتیاطی تدابیر اپنائیں، لیکن من حیث القوم ہمارا یہ وتیرہ بن چکا ہے. ہم حرکت میں آنے کے لیے کسی ایک بڑے سانحے کے منتظر ہوتے ہیں. جب وہ سانحہ ہو جاتا ہے، جانیں ضائع ہو جاتی ہیں، اس کے بعد ادارے بھی ہمارے حرکت میں آتے ہیں. ہمارے پولیٹیشینز، ہمارے حکمران جو ہیں یہ بھی اسٹیٹمنٹ دینے اپنے فوٹو سیشن کے لیے وہاں پر پہنچ جاتے ہیں، لیکن اس سے پہلے کچھ بھی نہیں ہوتا. تو یہ شاید میرا خیال ہے کہ یہ وتیرہ ہمیں بدلنا ہوگا، اور یہی روش اگر ہماری رہی تو یہ ہر سال ہمیں آپ دیکھیں سیلاب آتے ہیں، کیا کچھ ہوتا ہے، تو اسی طرح کے نقصانات، وہی چیزیں، وہی سارا خمیازہ ہم کر سکتے ہیں اپنے ریسورسز کے لیے. جو جہاں پہ کہا جا رہا ہے کہ پاکستان کے پاس پانی کے ذخائر بڑے کم ہو گئے ہیں، اسی بارش کو جسے رحمت کہا گیا ہے، اگر ہم اس کو ٹھیک طریقے سے استعمال کریں نا تو اسی پانی کو ہم سٹور کر سکتے ہیں. لیکن اس کے لیے ول چاہیے نا، اس کے لیے آپ کو ویژن چاہیے. ہمارے یہاں پر ویژن یہ ہے، ایگزیکٹلی ہمارے یہاں پر ویژن یہ ہے کہ ہم نے ووٹ لینے ہیں اور عوام کو صرف ابھی تک سڑکوں اور نالوں پہ ہی لگایا ہوا ہے کہ آپ کا یہ کام کر رہے ہیں تو ہمیں ووٹ مل جائیں گے. صحت کی فیسلٹیز کا انہیں نہیں پتا ہے کہ دینا ہے، ایجوکیشن کی فیسلٹیز کا نہیں پتا ہے، سیکیورٹی کے فیسلٹیز کا نہیں پتا ہے. ہماری عوام کو انہوں نے ابھی تک سڑکوں پلوں پر لگایا ہوا ہے. یہ اس وقت ہماری صورتحال ہے. تو پھر یہ بارش کے پانی کو جمع کرنا اور یہ تو بڑا ایک ویژن والا کام ہے. پہلی دفعہ تو نہیں ہوا ایسا، ہر سال بارشیں ہوتی ہیں، ہر سال پیشگوئی بھی کی جاتی ہے، ویدر فورکاسٹ ہمارے پاس موجود ہوتی ہے، لیکن اس سب کے باوجود ہم لوگ حرکت میں نہیں آتے ہیں اور کچھ جانوں کے ضیاع کا ہم ویٹ کرتے ہیں. جب نقصان ہو جاتا ہے اس کے بعد پھر ہم لوگ حرکت میں آتے ہیں. خیر ہمیں یہاں پہ ایک بریک لینی ہے، حاضر ہوتے ہیں ایک بریک کے بعد.
वेलकम बैक जी, एक बार फिर से आपको खुश आमदीद कहते हैं और प्रोग्राम के सेकंड हाफ में हम बड़ा ही इंपॉर्टेंट इशू डिस्कस करने जा रहे हैं, दैट इज़ अबाउट रिलेटेड टू द सी पैक। क्योंकि चाइना के साथ हमारे कुछ रिलेशंस डिस्टर्ब थे और सी पैक पर काम रोक दिया गया था पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से, जिसकी वजह से चाइना ने बड़ी बार अपने रिजर्वेशंस का इजहार भी किया था। लेकिन जब शहबाज शरीफ आए थे तो ये कहा जा रहा था कि सी पैक पर अब काम बड़ी स्पीडी होगा और चाइना के साथ जो ताल्लुकात है वो शहबाज शरीफ के बहुत अच्छे हैं, दो PMLN के भी, लेकिन ख़ास तौर पर क्रेडिट इसका जाता है शहबाज शरीफ को, क्योंकि जब वो CM पंजाब थे तो तब उन्होंने चाइना के साथ बड़े करीबी अपने रवाबित इस्तवार किए। एज अ PM आए हैं तो अब चाइना के साथ दोबारा वो अपने उसी रवाबित को जो है दोबारा कायम करना चाह रहे हैं और सी पैक पर बड़ी तेज़ी से काम जारी है। ML1 का हमने देखा, कल भी हमने इस चीज़ को डिस्कस किया था कि उस पर भी काम शुरू कर दिया गया है और जो गेम चेंजर का नाम दिया गया है सी पैक को, ये हकीकी मानों में गेम चेंजर साबित होगा भी, लेकिन अगर इस पर अमल दरामद उसी तरह से किया जाता है तो यहाँ के लोगों को, इस खित्ते के लोगों को भी फ़ायदा होगा, जो कि साथ साथ तिजारत को बहुत ज़्यादा जो है वो फ़ायदा होगा। एग्जैक्टली और दूसरी बात यह है कि हम अक्सर मंसूबों को कहते हैं कि ये गेम चेंजर होंगे, ये मुल्क की तकदीर बदल देंगे, लेकिन सी पैक ये वाहिद वो मंसूबा है जो वाकई में मुल्क की तकदीर बदल सकता है। और उसके अंदर ख़ास तौर पे हमारे रेलवे स्ट्रक्चर, यस, इसमें कोई भी पॉलिटिकल पार्टी हो, सबको मुल्की मफाद मुकद्दम होना चाहिए। सी पैक के ऊपर ना तो कोई सियासत होनी चाहिए और ना ही किसी किस्म की इस पर किसी किस्म के कोई आपको पॉलिटिकल डिफरेंस जो है ना शो करना चाहिए, क्योंकि ये वो मंसूबा है जो सरासर पाकिस्तानी अवाम के मफाद में है और पाकिस्तान की मईशत की रीढ़ की हड्डी साबित हो सकता है। क्या ये वाकई सी पैक जो है गेम चेंजर है? और ख़ास तौर पर ML1, इसी पर बात करने के लिए हमारे साथ आबिद सुलहरी साहब मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया आबिद साहब आपके वक्त का। आबिद सुलहरी साहब, हम अक्सर बात हैं, तमाम पॉलिटिशियन भी ये कहते रहे हैं ये गेम चेंजर मंसूबा है, नो डाउट गेम चेंजर है, लेकिन पॉलिटिकल विल इसके लिए चाहिए होती है। क्या आप समझते हैं जिस विल के साथ इस पर काम करना चाहिए वो हो रहा है और हो सकता है इस पे? देखिए, मेरा ख्याल है कि पॉलिटिक्स से ज़्यादा जो सीपैक पे इम्प्लीमेंटेशन को हर्ट किया वो कोविड ने हर्ट किया था। ये 2.5 साल जो कोविड में आपको पता है कि चीन ने अपने बॉर्डर्स जो थे वो बंद कर रखे थे, किसी किस्म का आमदोरफ्त जो है उसकी इजाज़त नहीं थी और उसके बाकी पूरी दुनिया में भी जो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के प्रोजेक्ट्स थे वो स्लो हुए और पाकिस्तान में भी वो स्लो हुआ। तो एक तो शायद हमें इसको किसी ख़ास पॉलिटिकल पार्टी से नहीं जोड़ना चाहिए। मेरा ख्याल है जो मुल्कों के ताल्लुकात होते हैं और स्पेशली जो चीन और पाकिस्तान की दोस्ती है वो किसी भी पॉलिटिकल ट्रांजिशन से बालातर है और इसमें हमारी ना सिर्फ सियासी जमातें बल्कि हमारी अस्करी क़यादत को भी अगर आप देखें तो एक कॉन्टीन्यूटी जो है वो आपको मुसलसल नज़र आती है पाकिस्तान और चीन के ताल्लुकात के दरमियान। जो दूसरी बात है सीपैक के प्रोजेक्ट से फ़ायदा उठाने वाली, तो जो आप देखिए पहली फेज़ में आपके पास एक ब्रिक एंड मोटर प्रोजेक्ट बन गए। पाकिस्तान में बिजली की कमी थी, बिजली घर लग गए, हमारे पास शाहराहों का जाल बिछ गया, हमारे पास ग्वादर पोर्ट जो है वो मुकम्मल हो गया। तो आपके पास एक इंफ्रास्ट्रक्चर और एक हार्डवेयर आ गया। उसके बाद ये था कि बहुत सी चीज़ें थी जो पाकिस्तान ने अपना हाउस इन ऑर्डर करना था कि हमारे पास सरप्लस क्या है जो कि एक्सपोर्ट किया जा सकता है, हम किस तरीके से जो बिजली के जो कारखाने लगे थे उसको इंडस्ट्री के लिए यूज़ कर सकते। ग्वादर में जो एक इंडस्ट्रियल सिटी का क़याम का मंसूबा था या ग्वादर में जो बिजली घर के क़याम का मंसूबा था उसको हम कितनी तेज़ी से पायत तक पहुंचा सकते हैं। और सबसे बढ़ के बलूचिस्तान में जो एक लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन जो एक चैलेंजिंग रही है उस पर कितनी जल्दी काबू पाया जा सकता था। तो अनफॉर्चुनेटली उसमें से बहुत सी चीज़ें ऐसी हैं जो कि अगर हम देखें तो लैग करते हुए नज़र आए। हमारे अपने जो तैयारियां थी वो मुकम्मल नहीं थी, जिसकी वजह से कि सीपैक से उस तरह का फ़ायदा नहीं उठाया जा सका जैसे कि उठाया जाना। अच्छा आबिद साहब, जिन चीज़ों की आपने निशानदही की है वो तो बिल्कुल ठीक है सर, लेकिन आपको नहीं लगता कि इस पर हमने सियासी तौर पर भी इसको नुकसान पहुंचाने की कोशिश की है, अपने सियासी मकासद के लिए भी इस्तेमाल हम करते रहे हैं? आपको पता होगा फ्लोर ऑफ दी हाउस जिस तरह मुराद सईद साहब ने इल्ज़ामात लगाए और उसके बाद फिर चाइना भी हमसे नाना रहा, काफ़ी देर नाराज़ रहा, तो कुछ ना कुछ दोनों तरफ से बयानात भी ऐसे रहे जिससे हमारा जो दोस्त मुल्क है चाइना वो हमसे नाराज़ भी हुआ और उसमें फिर हमने ये भी देखा कि इसमें डिले भी आया इसके काम में।
देखिए उसमें ज़ाहिर है वो तो मुराद साहिब साहब और पीटीआई अपना दफा उनको खुद करना चाहिए कि उन्होंने क्या किया, लेकिन बीइंग अ स्टूडेंट ऑफ इंटरनेशनल रिलेशन मैं आपको ये बता सकता हूँ कि हुकूमतें जो हैं उनमें एक बड़ी क्लियर अंडरस्टैंडिंग होती है कि किसकी बात को कितना वेटेज देना है। फॉरेन ऑफिस की तरफ से जब कोई स्टेटमेंट आती है, जब कोई स्टेटमेंट आपके जो स्ट्रेटेजिक अदारे हैं उनकी तरफ से आती है तो उसका मतलब कुछ और होता है। जब कोई स्टेटमेंट आपके वैसे किसी वजीर या किसी पार्लियामेंटेरियन की तरफ से आती है तो पॉलिटिशियन की तरफ से आती है तो उसको बिल्कुल दूसरे एंगल से देखा जाता है। पाकिस्तान के बारे में भी आप देखते हैं अमेरिकन बहुत से कांग्रेसमैन और उनके जो सेनेट की तरफ से बहुत से बयान ऐसे आ रहे होते हैं जिसको कि यहाँ पे बहुत ज़्यादा अहमियत नहीं दी जाती क्योंकि वो एक पॉलिटिकल स्टेटमेंट होती है। तो मैं दोबारा दोहराता हूँ कि जो पाकिस्तान की चीन के साथ दोस्ताना पॉलिसी थी जिसका तसलसल हमने अब भी देखने में मिला आपको जब के रूस और यूक्रेन के कॉन्फ्लिक्ट में बड़ा क्लियरली पाकिस्तान ने अपनी एक गैर जानबदाराना तशख़्ख़ुस जो है उसको बरकरार रखा और वेस्टर्न एलाइज के भरपूर दबाव के बावजूद उसने वोट देने से इज्तनाब किया नेशनल उसमें जनरल असेंबली में। तो ये इस चीज़ की गमाजी है कि पाकिस्तान और चाइना के जहाँ पे स्ट्रेटेजिक जो इंटरेस्ट हैं उस पर कभी भी कोई कम्प्रोमाइज़ जो है नहीं है। वेरी मच ग्रिप ऑन सीपैक। मुझे आसान अल्फाज में बताएगा अगर आप कुछ पॉइंट्स में हमारे नाजरीन को और हमें समझा सके कि जिसे हम एक गेम चेंजर कहते हैं, हमारे कौन कौन से शोबे हैं जिनसे फ़ायदा होगा ये अगर सीपैक मुकम्मल हो जाता है। मैन्युफैक्चरिंग भी है, ज़राअत भी है, ट्रांसपोर्टेशन, मतलब आसान पॉइंट्स में अगर आप मुझे समझा सकें। जी, सबसे पहले तो ये है कि हमें ये ज़हन में रखना है कि सीपैक के जो प्रोजेक्ट्स थे वो लोन के प्रोजेक्ट थे। अब हम में से हर कोई जानता है कि कर्ज लेके मैं उस पर पूरा महीना जाके किसी 5 स्टार होटल में भी बसर गुजार सकता हूँ या मैं उस पर कोई छोटा मोटा कारोबार शुरू करने की कोशिश कर सकता हूँ जिससे कि मुझे कोई रिटर्न मिलना शुरू हो, मैं कर्जों की अदायगी भी कर सकूँ और अपनी रोजी रोटी भी चला सकूँ। तो जब हम डेवलपमेंट जो मंसूबे इनकी बात करते हैं तो हमें ये देखना होता है कि उसको हम कैसे उसका बेहतर इस्तेमाल करें कि हम ना सिर्फ ये कि उसका कर्ज भी लौटा सके बल्कि अपने लिए हम लाइवलीहुड अपॉर्चुनिटीज भी जनरेट कर सके। इसमें एग्रीकल्चर का बहुत बड़ा रोल है। एग्रीकल्चर वैल्यू चेन जो है, क्या हम उन वैल्यू चेन्स को बेहतर बना सकते हैं। इसमें जो जैसा कि मैंने पहले कहा कि जो बिजली पैदा हुई तो क्या हम उसको इंडस्ट्रीज को देख के इंडस्ट्रीज को बेहतर करने की कोशिश कर सकते हैं या हम उसको जो है वो घरेलू इस्तेमाल पे या नॉन प्रोडक्टिव यूज जो है उसका वो कर सकते हैं। ग्वादर अगर ट्रांसशिपमेंट पोर्ट बनी है तो क्या हमारे पास वहाँ पे एक जो लेटेस्ट पोर्ट फैसिलिटीज मौजूद हैं यहाँ पे कि पूरी दुनिया की शिपिंग लाइंस आए और आके अपना सामान उतारें दूसरी डेस्टिनेशन के लिए, वो वहाँ पे शिफ्ट हो रहा हो जैसे कि सिंगापुर और दुबई में है। तो ये चीजें जो है वो अभी तक नहीं हो पाई हैं क्योंकि इसमें जैसा कि मैंने कहा कि अच्छा, ये जो गवादर एयरपोर्ट बना है वो भी ये सीपैक का हिस्सा ही है, होगा, इसी मंसूबे का है हिस्सा? जी बिल्कुल वो होगा, वो भी डिले हुआ। वहाँ पे एक बिजली घर बनना था, वो भी पिछले 12-14 साल से तवालत का शिकार रहा है। इसमें जो एक रे ऑफ होप है वो ये है कि सऊदी अरब और ईरान की दोस्ती जो है ये सीपैक के लिए बड़ी खुशखबरी है पाकिस्तान के लिहाज से, क्योंकि हमने देखा कि ये दो बरादर इस्लामी ममालिक की जो आपस में प्रॉक्सी वार थी इसमें से अक्सर बलूचिस्तान में लड़ी जा रही थी सेक्टेरियन इन फाइटिंग की सूरत में। इसी तरह से अफगानिस्तान से भी वहाँ पे टेररिस्ट आके अपनी कार्रवाइयाँ करते रहे हैं। इंडिया भी अपनी प्रॉक्सी वार जो है वो बलूचिस्तान में लड़ रहा था, तो बलूचिस्तान एक मेल्टिंग पॉट बन गया था जो रीजन में प्रॉक्सी वार्स का, कि बाहर से वो प्रॉक्सी वार्स यहाँ पे लड़ी जा रही थी और हमारे जो फौजी जवान थे और हमारे जो सिक्योरिटी इदारे थे, आपने देखा कि वो अपनी कीमती जानों का नजराना पेश करके मुल्क की हिफाजत कर रहे हैं। वहाँ पर रहने वाले तो सबसे ज़्यादा सफ़र कर रहे हैं ना। इस आपने बड़ी अच्छी निशानदही किया कि किस तरह से बलूचिस्तान इन तमाम ममालिक के टारगेट पे है और सब वहाँ पर हो रही है। अच्छा, इसमें एक और अहम चीज़ सुलैरी साहब ये भी है कि आप समझते हैं जो सीपैक होगा यकीनन मुल्क के लिए बहुत अहमियत का हामिल है, हमारी मईशत के लिए बहुत अहमियत का हामिल है। इसका फ़ायदा जो मुकामी लोग हैं बलूचिस्तान के गवादर के
ان کو بھی فائدہ ہوگا، یا ہم نے تو ہمیشہ دیکھا ہے کہ چراغ تلے اندھیرا ہی رہا ہے، وہاں کے لوگ بھی اپنے پاؤں پر کھڑے ہو سکیں پروٹیسٹ گے؟ ہو بھی رہا ہے اس حوالے سے؟ دیکھیے، اور یہ بھی اگین یہ پالیسی سازوں کو فیڈرل اور پروونشل اور پلس جو باقی اسٹیک ہولڈرز ہیں، یہ ان کو مل کے ایسی پرو افرمیٹو پالیسیز بنانی ہے کہ گوادر کے لوگوں کو کوئی احساس محرومی جو ہے وہ نہ رہے. اگر ہم یہ کہتے ہیں کہ وہاں پہ اسکلڈ لیبر فورس نہیں ملتی تو پھر اس کا مطلب ہے کہ وہاں پہ آپ کو ووکیشنل انسٹیٹیوٹ بنانے ہیں کہ مقامی لوگوں کو وہ مہارت سکھائی جا سکے. اگر ہم کہتے ہیں کہ وہاں کے لوگ جو ہیں وہاں پہ آپ کو ایک خاص ایجوکیشن کا لیول چاہیے تو اس کا مطلب ہے کہ گوادر یونیورسٹی اور جو باقی تعلیمی ادارے ہیں ان کے ذریعے ہمیں افرمیٹیو ایکشنز کرنے ہیں کہ اگلے 2-3 سالوں میں جب تک کہ آپ کے یہ سی پیک کے تمام منصوبے جو ہیں یہ فیز 2 کے بھی آن لائن آ جاتے ہیں تو ہمارے پاس اتنی افرادی قوت بلوچستان کے اندر تیار ہو کہ آپ کو باہر سے بہت کم افراد جو ہے وہ وہاں پہ لے کے جانا پڑے تاکہ یہ ایک بہت کلیئر میسج آئے کہ یہ جو سی پیک کے منصوبے ہیں یہ سب سے پہلے بلوچستان کی ترقی کے لیے اور اس کے ساتھ ساتھ پورے پاک ملک کی ترقی کے لیے اور اس خطے کی ترقی کے لیے وہ کام اچھا کریں گے. فلاحی صاحب یہ بتائیے گا کہ ہمارے اوپر قرضہ بہت ہے، ایک تو تقریباً 126 ارب ڈالرز کا قرضہ ہے جس میں سے 30 ارب ڈالر تو ہم نے صرف چائنا کے دینے ہیں، اور اس کے علاوہ جو بجلی کے منصوبے ہیں آئی گیس جو کمپنیز ہیں ان چینی کمپنیز کے 300 ارب ہم نے الگ سے دینے ہیں، وہ ایک تو گورنمنٹ سے ہے، دوسرا پرائیویٹ سیکٹر سے ہم نے بہت زیادہ لون لیا ہوا ہے، پھر کچھ وہاں کے جو چائنیز بینکس ہیں ان سے ہم نے انٹرسٹ ریٹ پہ لون لیا ہوا ہے. تو کس طرح سے ان قرضوں کی ادائیگی ہوگی؟ کیا یہ سی پیک کے دوران ہی مطلب اسی انفراسٹرکچر کے دوران ہی کوئی قرضوں کی ادائیگی ہوگی یا مزید ہی قرضے آئیں گے ہم پر؟ دیکھیں یہی چیز میں نے آپ کو پہلے بھی کہی نا کہ سی پیک کے جو منصوبے ہیں یہ لونز پہ بنے ہیں اور یہ جو قرض لیتا ہے یہ اس کے ایکشنز پہ منحصر ہوتا ہے کہ وہ اس کو پروڈکٹیو جگہ پہ یوز کر کے اس سے پروفٹ کما رہے ہیں، اس کے ڈیولپمنٹ کی جا رہی ہے، یا وہ قرضے جو ہیں وہ ہم اپنے بجٹ ڈیفیسٹ میں لگانے کے لیے استعمال کر رہے ہیں جو کہ بعد میں جب واپس کرنا پڑے تو ایک مصیبت بن جائے. اور ہم دیکھ بھی رہے ہیں کہ جو ابھی موجودہ IMF کا 9th ریویو ہے اس میں ایک میجر چیلنجنگ جو بنا اسٹمبلنگ بلاک کو یہی تھا کہ جن ممالک سے ہم نے قرضے لے رکھے ہیں ان سے ہم ایشورنس لیں کہ وہ قرضے رول اوور ہو جائیں گے. اور یہ اس پہ جو چائنا کے ساتھ قرضے لیے گئے کمرشل لون جو ہیں وہ بہت سے ایسے بھی ہیں جو کہ سی پیک کے پروجیکٹس کا حصہ ہیں. تو اگین قرضہ لینا جو ہے وہ نہ اچھا ہے نہ برا ہے، وہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ اس قرضے کو کس طرح سے استعمال کرتے ہیں. یوٹیلائز کس طرح سی پیک کے جو لونز ہیں یہ قرضے کے لون ہیں. اب اگر یہ سارا انفراسٹرکچر بنا چکے ہیں تو پھر اب ہمیں اس کا بھرپور استعمال کرنا ہوگا کہ ہم اس کے استعمال سے پروڈکٹیو یوز لے کے آئیں، لوگوں کے لیے روزگار پیدا کریں. ہوپ سو کہ ایسا ہی ہو جیسا آپ کہہ رہے ہیں. ہماری گورنمنٹس جو ہیں ایٹ لیسٹ اس کے پروڈکٹیو کو چینج لے گئے. تھینک یو ویری مچ فار یور ٹائم. مسٹر عابد سلیری ہمارے ساتھ موجود تھے. اور سی پیک پر جو ترقی ہو رہی ہے، جو کام ہو رہا ہے، ترقی تو تب ہوگی جب اس پر صحیح معنوں پہ اس پر امپلیمنٹیشن ہوگا. اس حوالے سے گفتگو کر رہے تھے. اور جو گیم چینجر جسے کہا جا رہا ہے، وی ہوپ سو، وی ریئلی ہوپ سو کہ جب اس پر کام مکمل ہوگا، کیونکہ ہمارا ریلوے ہم وہی انگریزوں کے زمانے کا ریلوے چل رہا ہے، ہمارا انفراسٹرکچر ہے تو وہ سڑکیں بلوچستان میں بنی نہیں ہوئی ہیں. جو اگر زراعت ہے، ایگریکلچر ہے، تو سیڈز پر تو ہم نے کام کیا ہی نہیں ہے. صرف ایک پاکستان میں ایک ایگریکلچر یونیورسٹی ہے اور وہاں پر بھی بیجوں پر کیا ریسرچ ہو رہی ہے. اگر ایسی ریسرچ ہو رہی ہوتی تو ہم اپنی وہ تمام زمینیں جو بنجر پڑی ہیں، جو سیم کی وجہ سے وہاں پر کاشت نہیں ہو سکتا، تو ایسے بیج پروڈیوس کر چکے ہوتے. لیکن ہم نے ترقی تو شاید کسی چیز میں نہیں کی ہے. سو وی ہوپ سو کہ یہ سی پیک پہ ہی کچھ پاکستان پر کچھ، لیکن اصل چیز یہ ہے کہ سی پیک نو ڈاؤٹ گیم چینجر ہے. ہماری اس میں عسکری قیادت کا بڑا اہم کردار ہے. احسن اقبال صاحب جتنا ایکٹیولی رول انہوں نے پلے کیا ہے اس معاملے میں وہ لائق تحسین ہے. اس کے ساتھ ساتھ لیکن یہ بھی ہمیں سوچنا ہوگا ہمارے حکمرانوں کو کہ جو وہاں کے مقامی لوگ ہیں ان کے اندر احساس محرومی پہلے ہی بہت زیادہ ہے. تو ہمیں ان کا خیال رکھنا ہوگا کیونکہ گوادر میں ہی سب کچھ ہو رہا ہے. جب وہاں کے لوگوں کو ہی پورا پاکستان فیض یاب ہو رہا ہوگا ان منصوبوں سے اور وہاں کے لوگ محروم ہوں گے تو اس سے جو ہمارے وہ گوادر کے رہنے والے ہیں ان کی بہت زیادہ دل آزاری ہوتی ہے اور وہ اس پہ نوحہ کنہ ہمیں نظر بھی آتے ہیں. تو ہمیں اس لحاظ سے اس پر غور کرنا ہوگا کہ وہاں کے لوگ بھی اس منصوبے سے لازمی مستفید ہوں. ہمیں جانا ہے بریک پر. اسٹے ود اس.
वेलकम बैक जी। अभी हम पॉलिटिकल इश्यूज़ पर तो बात कर लिया, लेकिन जो सोशल इश्यूज़ है ना, जो सोशल इम्पैक्ट है, जो हमारे माशरे के स्याह चेहरे हैं, उनको भी थोड़ा सा हाईलाइट करने की इस प्रोग्राम में हम कोशिश करेंगे। तो जो अफसोसनाक वाक़या पेश आया है फैसलाबाद में, हम देखते हैं कि इंसानियत से बढ़कर कोई मज़हब नहीं होता, और जिस दीन इस्लाम की हम बात करते हैं ना, उसमें शायद इंसानियत के साथ रहने का सलूक ही पूरे का पूरा दीन जो है ना, वो हमें तरीक़ाकार यही सिखाता है कि इंसानों ने आपस में एक दूसरे के साथ कैसे रहना है। जो आपसे ऊपर है उनके साथ कैसे रहना है, जो आपसे नीचे है आपने उनके साथ कैसे रहना है, जो आपके मुलाजिम है उनके साथ कैसा सलूक रखना है, जो आपके ग़ुलाम है उनके साथ कैसा सलूक रखना है। तो फैसलाबाद के अंदर 2 कमसिन बच्चियों पर जो जुल्म किया गया है, अच्छा मुझे दुख इस बात का है कि ये 4000 रुपये के एवज़ 4000 रुपये के एवज़ ये बच्ची जो है वो घर में काम कर रही थी। मतलब कैन यू इमेजिन कि उस फैमिली की क्या कंडीशन होगी, क्या उनके हालात और रोज़गार के होंगे। ये 2 बहनें, और 4000 में उन्होंने रख लिया है। सबसे बड़ी वॉयलेशन तो उन्होंने ये की है कि मिनिमम वेज भी कम से कम 15,000, 20,000, 10,000 इतना तो दे। 4000 में आपने 24 घंटे के लिए आपने इन्हें अपना गुलाम रख लिया। लेकिन पैसे ठीक है जो आप दे रहे थे, इंतहाई गलत है। उससे ज़्यादा इनकी सफाकियत देखें, जुल्म क्या होगा। कमसिन बच्चियाँ, किसी गरीब की बच्चियाँ, पता नहीं क्या उनके हालात होंगे कि ये वो उम्र में, जिस उम्र में इन बच्चियों के हाथों में खिलौने होने चाहिए, उनके हाथों पे छाले हैं, जिस उम्र में उनके हाथों में किताबें होनी चाहिए, कॉपीज़ होनी चाहिए, उस उम्र के अंदर इन पे तशद्दुद किया गया है। छुरियाँ गरम करके मतलब मुझे ये समझ नहीं आती कि ये इंसानों का मुआशरा कहलाने के लायक भी हैं मतलब इतने छोटे छोटे से हाथ किस तरह से छोटे अच्छा छोटे गुनाह क्या है उनका? गुनाह क्या है? एक तो कपड़े साफ नहीं धोए। इन छोटी बच्चियों को तो यार, इनको क्या बेचारों को अभी तो पता ही नहीं है कि है क्या इस उम्र के अंदर उन पे आप इस तशद्दुद कर रहे हैं। इतने से बच्चों से वैसे तो कपड़े धुलवाने तो वैसे ही चाइल्ड लेबर के खिलाफ है ना, तो वैसे ही घर में काम उसके खिलाफ वर्जी है। लेकिन आप ये देखें कि उन छोटी बच्चियों का क्या हाल किया है। आंखें देखें किस तरह उनकी सूजी हुई हैं, और किस हद तक उन बच्चों के बाजुओं पर नील है। मेरा ख्याल है कि इंसान तो क्या जानवर भी कहलाने के ऐसे लोगों को निशाने इबरत बनाना चाहिए, ताकि मुआशरे में ऐसी मिसालें कायम हो कि आइंदा कोई ये जसारत ना करे कि किसी गरीब की बच्ची पर, किसी गरीब पर जुल्म कर सकें। इसी पर बात करने के लिए एजाज डोगर साहब, जो कि इंचार्ज चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो फैसलाबाद हैं, हमारे साथ मौजूद हैं। डोगर साहब बहुत शुक्रिया आपका। डोगर साहब, इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया है, आपके पास क्या इतलात हैं? गिरफ्तार तो इनको कर लिया गया है, एक्चुअल सिचुएशन क्या है सर, स्टोरी क्या है? ये असल में ये 2 माह पहले बच्चियां जो है ये काम करती थी इधर घर में, और इनको मुसलसल 2 माह से जो है वो टार्चर कर रहे हैं घर वाले, और इसमें मर्द और औरतें भी शामिल थी, घरेलू खवातीन। उन्होंने पाइपों से, डंडों से और चिमटों से और छुरियों को गर्म करके इन बच्चियों पर टॉर्चर किया है। और आपने जख्म देखे होंगे कि कितनी बेदर्दी से इन पे जुल्म हुआ है बच्चियों पे। तो जो ही हमें रिपोर्ट हुआ और पुलिस ने बड़ा इस पे एक्शन किया, साथ मिलके हम बच्चियों को रिकवर करके अपनी कस्टडी में लिया, और अब जो है बच्चियां हमारी तहवील में है, और उनकी हम नफ्सियाती और जो लीगल इनको है मुकम्मल जो है एड फराहम कर रहे हैं, और बच्चियों को ट्रामा से बाहर निकालने के लिए साइकोलॉजिस्ट जो है वो अपना रोल अदा कर रहे हैं, और साथ साथ बच्चियों का मेडिकल ट्रीटमेंट जो है वो भी करवाया जा रहा है। डॉक्टर साहब, ये इन बच्चियों की फैमिली से कोई राब्ता हुआ? उनके कहने पे क्या ये एक्शन किया गया है? नहीं, फैमिली ने तो राब्ता हमसे नहीं किया, और हमने कोशिश की है और फैमिली को इन्फॉर्म कर दिया गया है। लेकिन मसला ये है कि इसमें फैमिली ने ही इनको लगवाया था, और बच्चियों के बकौल के उन्होंने अपने वालिदैन को बताया कि हमें मारते हैं, लेकिन वालिदैन जो है वो मिलने भी नहीं इन बच्चियों को आते थे मालूमात होने के बावजूद। तो ये हमारे लिए एक लम्हा फिक्रिया है कि वालिदैन जो है वो अपने बच्चों को जो है वो मार पीट का सुन के भी बच्चों से ना मिलने आते हैं और ना उनको लेने आते हैं। तो अभी ये आपकी कस्टडी में रहेंगी, किस तरह से आप लोग इनके वेलफेयर किस तरह से करेंगे? जी, हमारे पास ये कस्टडी में रहेंगी, और इसमें मुकम्मल जो है इसमें बच्चों की काउंसलिंग जो है वो मुकम्मल की जाएगी, ताकि बच्चों को ट्रॉमा से निकाला जा सके, और बच्चों की वेलफेयर के लिए हम रिहेबिलिटेशन के लिए इसको अपने पास रखेंगे इनको, और थ्रू कोर्ट जब तक इसका केस चल रहा है, और एज पर डायरेक्शन ऑफ द कोर्ट बच्चियां जो हैं वो फैमिली को वापस जाएंगी। अच्छा डॉक्टर साहब, वैसे रिहेबिलिटेशन की बात की, मेरा ख्याल है कि इनसे ज़्यादा ज़रूरत जिन्होंने इन पे तशद्दुद किया है ना, उनको रिहेबिलिटेशन की ज़रूरत है, क्योंकि ये कोई नॉर्मल इंसान तो नहीं कर सकता इतनी बच्चियों पर जुल्म करना, इतने यानी कि बुरे तरीके से तशद्दुद किया है। डॉक्टर साहब,
ان افراد کے بارے میں کیا انفارمیشن ہے؟ کب سے بچیاں ان کے پاس کام کر رہی تھی؟ 4000 سنا ہے کہ ان کو ماہانہ اجرت پہ رکھا ہوا تھا. جی تقریباً بچیوں کے بقول یہ 2 ماہ سے وہاں کام کر رہی تھی اور بچیوں کو 3 سے 4 ہزار روپیہ جو ہے وہ پر منتھ ان کو ان کے گھر والوں کو دیا جا رہا تھا. اور یہ تقریباً 2 ماہ سے مسلسل وہ بچوں کو مختلف چوری کے شبے میں کھانے پینے کی اشیاء پہ وہ بچوں کو تشدد کر رہے تھے اور مار رہے تھے. کتنے لوگ تھے ڈاکٹر صاحب جو یہ تشدد کرتے تھے یہ فیملی کے؟ یہ ٹوٹلی 6 لوگ تھے جن میں سے 5 جو لوگ ہیں وہ پولیس نے اریسٹ کر لیے ہیں اور 1 جو ہے ابھی اریسٹ نہیں ہوئے. اچھا ڈاکٹر صاحب آپ تو چائلڈ پروٹیکشن بیورو کے انچارج ہیں, آپ کے پاس تو ڈیلی ایسے کیسز آپ لوگ فیس کرتے ہوں گے, آتے ہوں گے. یہ جو افراد تشدد کرتے ہیں اس طرح سے چھوٹے بچوں پر, معصوموں پر, ان کی سائیکالوجی کیا ہوتی ہے؟ یہ کوئی خاص افراد ہوتے ہیں یا یہ کس ٹراما سے گزرتے ہیں جو اپنی فرسٹریشن کہیں نہ کہیں نکالتے ہیں؟ ان افراد کے بارے میں بھی ذرا بتائیے گا, وجہ کیا ہے اس کے پیچھے؟ کیونکہ نارمل شخص تو سر یہ تشدد نہیں کر سکتا اس طرح کی حرکتیں. اس میں بہت سے مختلف فیکٹرز انوالو ہوتے ہیں جی. ایک تو مینٹلی سک ہونا اور اپنے بچوں کو جو ہے اپنے بچوں کے ساتھ آپ پیار کر رہے ہوتے ہیں لیکن جب کسی کا بچہ آتا ہے تو ان کو آپ ملازم سمجھ کے ان کو مار پیٹ رہے ہوتے ہیں اپنی خواہشات جو ہے تکمیل کے لیے کہ میں نے اپنا فرسٹریشن جو مختلف گھر میں سوسائٹی میں کوئی اس کا اگریشن پایا جاتا ہے اس میں تو وہ نکالنا بچوں پہ الٹیمیٹلی تاکہ وہ اگریشن تھوڑا سا اس پہ کمی لائی جا سکے. لیکن یہ ہمارے معاشرے کی ایک بڑی افسوسناک ایک پہلو ہے کہ ہم اپنے بچوں کو تو بڑے پیار سے سنبھالتے ہیں, لاڈ کرتے ہیں, لیکن جو بچہ ہمارے گھر میں جو پیسوں کے لیے رہ رہا ہے, کسی غریب گھرانے کا بچہ ہے وہ, اس کو ہم بجائے اس سے کہ اس پہ شفقت کا ہاتھ رکھیں, اس کے ساتھ محبت سے پیش آئیں اور اس کو ہم مارتے ہیں. اور ڈاکٹر صاحب یہ بالکل ٹھیک ہے, آپ نے ہی یہ چائلڈ پروٹیکشن بیورو کی مدعیت میں یہ FIR درج ہوئی ہے؟ جی ہمارے چائلڈ پروٹیکشن آفیسر کی مدعیت میں ہی اور کیا اس میں دفعات شامل ہیں؟ کیا نان بیلیبل آفینس ہیں یا بیلیبل آفینس ہیں یہ, اور ان کی سزائیں کیا ہیں؟ اس میں ایک تو ہے ہمارے 34 ہے جی PDNC کی ایکٹ جو ہے وہ نان بیلیبل ہے, اور 328 جو ہے وہ PPC کی آفینس ہے, 34 ہے اور 344 ہے یہ PPC کی آفینس ہے, اور نان بیلیبل اس میں ہماری 34 جو ہے وہ PDNC کی ایکٹ کی ہے. تو یہ اس کی سزائیں ہوتی کیا ہیں؟ کہ مطلب آپ نے دیکھا ہے کہ کبھی کسی ایسی خاتون کو یا ایسے کسی مرد کو جو کر رہا ہو ان کو سزا ملی بھی ہو؟ ان کیسز میں آپ نے بہت سے اور کیسز بھی رپورٹ کیے ہوں گے. جی فیصل آباد میں جی پچھلے ماہ ہم نے ایک جج صاحب نے فیصلہ سنایا جس میں 4 سال انہوں نے قید سنائی ہے اور ساتھ فائن جو ہے 2 لاکھ بچی کو دیا ہے کمپنسیشن کے لیے. اسی طرح گورنمنٹ کو بھی انہوں نے 4 لاکھ کے قریب وہ فائن پے کرنا پڑے گا. اچھا ڈاکٹر صاحب اس میں یہ بھی تو ہوتا ہے کہ جو اب یہ غریب گھرانوں کی بچیاں ہیں کہ جو یہ جنہوں نے ان پہ تشدد کیا ہے وہ کچھ پیسے لے دے کے کوئی صلح وغیرہ کر لیں, یہ اس طرح ہو جاتا ہے یا اس کی مدعی ڈائریکٹ سرکار ہوتی ہے یا چائلڈ پروٹیکشن بیورو ہوتا ہے؟ جی مدعی تو ڈائریکٹ سرکار ہے, لیکن فیملیز جو ہیں جب وہ کورٹ کے سامنے جا کے بچی وکٹم جو شکار ہوا ہے اگر وہی جا کے اپنے بیان سے انحراف کر لے تو کیس جو ہے بالکل ویک ہو جاتا ہے. وہ بالکل ایسے ٹھیک ہے, یہی مسئلہ ہے. بہت شکریہ ڈاکٹر صاحب آپ کا. اصل المیہ یہی ہے نا, اس میں میرا خیال ہے کہ ویسے ہی فائنینشلی کمزور ہوتے ہیں, ان کو چند پیسے دیں گے وہ تو پھر نہ تو طاقت کا مقابلہ ہوتا ہے, پھر دھمکیاں دی جاتی ہیں, وہ لوگ ڈر کے پیچھے ہٹ جاتے ہیں. تو ایسے کیسز میں میرا خیال ہے کہ ریاست کو مدعی ہونا چاہیے تاکہ یہ نہیں ہے کہ آپ تشدد کریں اس کے بعد ان کی فیملیز کو کچھ پیسے لے دے کے واپس آ جائیں اور وہی اپنی روش آپ برقرار رکھیں. قانون اس لحاظ سے بہت اہمیت کا عامل ہے, قانون کا کوڑا ہونا چاہیے اور ریاست کو براہ راست فریق بن کر اس میں اپنا کردار ادا کرنا چاہیے تاکہ مستقبل میں جو بھی ایسے واقعات ہوتے ہیں ان کرداروں کو نشان عبرت بنایا جا سکے. حاضر ہوتے ہیں بریک کے بعد. ویلکم بیک آفٹر دی بریک. اور ناظرین, کھیل کے حوالے سے ہمیشہ یہ کہا جاتا ہے کہ جو کھیل ہوتے ہیں, جو سپورٹس ہوتی ہیں, یہ سیاست سے آزاد ہوتی ہے, اس میں کسی قسم کی کوئی سیاست نہیں ہوتی ہے. لیکن ہمارے ہمسایہ ملک بھارت نے ثابت کیا کہ کھیل میں بھی سیاست ہوتی ہے, سیاست کرنی چاہیے. اور دونوں ممالک کے شائقین کو کتنے بڑی تفریح سے محروم کر دیا ہے بھارت نے. یہ انتہائی ہائی وولٹیج میچ سمجھا جاتا ہے اور دونوں ممالک کے عوام جس طریقے سے ایک نفس بنی ہوتی ہے اور میچ دیکھنے کو بے تاب ہوتے ہیں.
لیکن اب بھارت نے یہ کہا ہے کہ اب یہ جو ایشیا کپ ہونے جا رہا ہے پاکستان نے اس کی میزبانی کرنی ہے، تو بی سی سی آئی نے پاکستان آنے سے انکار کر دیا ہے. انہوں نے کہا کوئی نیوٹرل وینیو ہوگا وہاں پر تو ہم میچ کھیل سکتے ہیں لیکن پاکستان ہم نہیں آئیں گے. اب اس کو کیا کہا جائے؟ سیاست کہا جائے، اپنی اس بھارتی سرکار کو اس کی خوشامد کرنا کہا جائے؟ کھیل کے ساتھ اس سے بڑی دشمنی، اس سے بڑی ناانصافی میرا خیال ہے نہیں ہو سکتی. یہ تقریباً لاسٹ ایئر سے یہ ایشو سٹارٹ ہوا ہے اور اس قسم کے بیانات آ رہے ہیں اور واقعی کھیل کو بھی انہوں نے آلودہ کر دیا ہے، پولیوٹڈ کر دیا ہے. اسی پر بات کرنے کے لیے سینئر اسپورٹس جرنلسٹ ہمارے ساتھ موجود ہے، کرکٹ ایکسپرٹ ہیں ہمارے ساتھ مرزا اقبال بیگ صاحب. سر ویلکم ٹو نیوز مارننگ، خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو. اور کیا کر رہا ہے انڈیا؟ کچھ مزاج اس کے اتنے گرم ہے اور کچھ آپ کے بھی گرم ہے، تو دونوں کو تھوڑا ٹھنڈا کیجئے. کیا مسئلہ ہے؟ انڈیا کیوں پاکستان ڈر گیا ہے؟ ہم تو یہی کہیں گے پھر ڈر گیا. دیکھیں ڈرنے کی بات نہیں ہے، یہ بہت عرصے سے یہ چیزیں چل رہی تھی. پہلے بحرین میں اجلاس ہوا ایشین کرکٹ کونسل کا اور پھر اس کے بعد دبئی میں اجلاس ہوا اور کسی حتمی نتیجے پر نہیں پہنچے. بھارت نے جو اس کی انتہا پسند حکومت نے یہ موقف اختیار کیا ہوا ہے کہ ہم پاکستان جا کر نہیں کھیلیں گے اور انہوں نے ایک تجویز دی کہ پاکستان کے بجائے نیوٹرل وینیو پر موسٹ پروبیبلی دبئی میں وہ کھیلنا چاہتے تھے. لیکن بیچ میں اس طرح کی اطلاعات آئی کہ شاید پاکستان تیار ہو رہا ہے. وہ آفیشیل اطلاعات نہیں تھی کہ شاید پاکستان جو ہے وہ دبئی میں جا کر اپنے گروپ کے میچز جو بھارت کے ساتھ ہیں وہ کھیلے، لیکن وہ پاسبل نہیں تھا. اب یہ خبر آئی ہے کہ بھارت اور سری لنکا اور بنگلہ دیش تینوں یہ چاہتے ہیں کہ نیوٹرل وینیو پر ایشیا کپ کرکٹ ٹورنامنٹ کا انعقاد ہو، جس کے حوالے سے پاکستان کرکٹ بورڈ کے ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ پاکستان ڈٹ گیا ہے، پاکستان جم گیا ہے. پاکستان نے کہا کہ نہیں، چونکہ ہمیں میزبانی ملی ہے اور یہ ایشین کرکٹ کونسل کے اجلاس میں ہماری یہ ڈسکریشن تھی کہ ہم اپنے ملک میں یہ ٹورنامنٹ کرائیں، تو اب ہم اس کو نیوٹرل وینیو پر نہیں کرائیں گے. تو اس حوالے سے دباؤ بھی ڈالا گیا ہے سری لنکن کرکٹ بورڈ کی جانب سے، بنگلہ دیشی کرکٹ بورڈ کی جانب سے، کیونکہ وہ بھارتی کرکٹ بورڈ کے انفلوئنس میں ہے. تو اب جو صورتحال یہ بن رہی ہے وہ یہ ہے کہ انتظار اور صرف انتظار. بھارت نے ایک دھمکی کے طور پر اس ونڈو میں جو سپٹمبر میں ایشیا کپ ہونا ہے، اس ونڈو میں بھارت یہ چاہ رہا ہے کہ ایک 5 ملکی کرکٹ ٹورنامنٹ ہو مائنس پاکستان. 4 ٹیمیں بھارت، سری لنکا، بنگلہ دیش اور افغانستان ہو، اور 5ویں ٹیم موسٹ پروبیبلی وہ یو اے ای کی شامل کرنا چاہتے ہیں کیونکہ اسے ون ڈے سٹیٹس حاصل ہے. لیکن ابھی تک پاکستان کرکٹ بورڈ ڈٹا ہوا ہے اپنے موقف پر، اور اب دیکھیں کیا صورت. اچھا مرزا صاحب، ابھی تک کوئی آفیشیل اسٹیٹمنٹ نہیں آیا ہے. اور مرزا صاحب میرا تو خیال ہے کہ ڈٹے رہنا چاہیے. اب یہ تو کوئی مذاق نہیں ہے کہ اگر بھارت نہیں چاہتا وہ جیسے کہے گا ہم کریں گے، ہمارا حق ہے. ہمیں ہمارے جو شائقین ہیں وہ بڑی بے چینی سے انتظار کر رہے ہیں اس چیز کا، اور ہمارے ہوم گراؤنڈ میں ہی یہ سیریز ہونی چاہیے. اچھا سر یہ بتائیں کہ اگر بھارت نہیں آتا ہے اور یہ سیریز کسی اور جگہ پر ہوتی ہے، پاکستان اس میں حصہ نہیں لیتا ہے، تو سر کیا آئی سی سی کس مرض کی دوا ہے؟ یہ جتنے بڑے بڑے پلیٹ فارمز بنے ہیں تو کوئی بھارت کو پوچھنے والا نہیں ہے، اپنی مرضی کیے جا رہے ہیں آپ، اور اتنی بڑی تفریح سے آپ اتنے کرکٹ لورز کو محروم کر رہے ہیں. دیکھیں باہر کہیں اور کیسے ہوگا؟ پاکستان تو میزبان ہے نا، پاکستان کی میزبانی دی گئی ہے پاکستان کو، تو پاکستان کے بغیر کہاں ہوگا ٹورنامنٹ؟ وہ تو میں نے آپ کو بتایا کہ 5 ملکی ٹورنامنٹ کے لیے وہ ونڈو یوز کرے گا. اگر بھارت نے کہ اگر یہ ٹورنامنٹ نہیں ہوا تو ایشیا کپ کی جگہ وہ ایک 5 ملکی کرکٹ ٹورنامنٹ کرائے گا. لیکن پاکستان چونکہ میزبان ہے تو پاکستان کے علاوہ ایشیا کپ کہیں اور کوئی نہیں کر سکتا. ایشیا کپ کے نام سے کسی اور نام سے 5 ملکی کرکٹ سیریز ہو سکتی ہے، کچھ اور ہو سکتی ہے. لیکن ابھی تک یہ چیزیں جو ہے ابھی پائپ لائن میں ہے، ابھی تک سامنے نہیں آئی. بھارت اپنے میڈیا کے ذریعے یہ اطلاعات جو ہے وہ پہنچوا رہا ہے کہ وہ 5 ملکی کرکٹ ٹورنامنٹ کا پلان بنا رہا ہے، لیکن ابھی تک کنفرم نہیں ہے. شاید وہ پاکستان پر دباؤ ڈالنے کے لیے کر رہا ہے. اور اگر خدا نہ خواستہ ایشیا کپ نہیں ہوتا ہے تو پھر اس صورت میں آپ یہ دیکھیں کہ پھر پاکستان کے لیے بڑا نقصان بھی ہوگا اور پھر ورلڈ کپ کی تیاریوں کو دھچکا لگے گا. سر تو آگے ورلڈ کپ کی تیاریوں کو آپ کہہ رہے ہیں دھچکا لگے گا، ان کے یہ جو میچ جیتیں گے ان کے تو پوائنٹس ہوتے ہیں، پھر اسی کے اکارڈنگ رینکنگ بھی ہوتی ہے. اللہ نہ کرے اگر واقعی پاکستان نہیں کھیلتا تو پھر یہ تو پاکستان کے سکور بورڈ کو ہی ڈیمیج کرے گا نا. دیکھیں ایشیا کپ کی رینکنگ نہیں ہے، ایشیا کپ ایک ٹورنامنٹ ہے. رینکنگ وہ ہوتی ہے کہ جو بائی لیٹرل سیریز ہو رہی ہوتی ہے. ایشیا کپ میں تو آلریڈی ٹیموں کا فیصلہ ہو چکا ہے، 5 ٹیمیں. نو سر، آئی مین ٹو سے کہ بیسٹ پرفارمنس پہ آتی ہے، آپ کے پلیئر آئی سی سی کی رینکنگ میں آتے ہیں، آپ کے نمبرز کاؤنٹ ہوتے ہیں، کون سا پلیئر کتنی وکٹس لے رہا ہے وہ اس کے
करियर की अचीवमेंट में आता है ना, वो सब कुछ तो नोट डाउन होता है। देखिए, प्लेयर्स की जो इंडिविजुअल परफॉर्मेंस से ज्यादा मुल्क की परफॉर्मेंस इंपॉर्टेंट है। अगर पाकिस्तान एशिया कप में अच्छा परफॉर्म करता है, खेलता है, तो पाकिस्तान की जो है परफॉर्मेंस एनहांस होगी और पाकिस्तान का मोरल अप होगा वर्ल्ड कप से पहले, जो 5 अक्टूबर से शुरू हो रहा है। डेफिनेटली आप सही कह रही है, प्लेयर्स के पॉइंट्स तो इंक्रीज होते हैं, लेकिन असल मसला हमारे लिए वर्ल्ड कप का है, क्योंकि 25 मार्च 1992 के बाद से पाकिस्तान 50 ओवर्स का वर्ल्ड कप नहीं जीता है। 2011 में पाकिस्तान फतह के नजदीक आकर भी दूर हो गया था, जो मोहाली चंडीगढ़ में भारत से पाकिस्तान सेमीफाइनल खेला था, हार गया था। तो अब पाकिस्तान के लिए मौका है। 2019 का जो पिछला वर्ल्ड कप इंग्लैंड में हुआ था, उसमें भी पाकिस्तान सेमीफाइनल तक नहीं पहुंच सका था। तो पाकिस्तान के लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज वर्ल्ड कप है, जो 5 अक्टूबर से भारत सर में हम खेला जाने वाला T20 है। में तो बहुत लेकिन एक्सपर्ट हैं, अब बहुत आगे हैं, बट डू यू थिंक सो कि 50 ओवर्स में जो वनडे मैचेस हैं उसके लिए हमारी ये टीम तैयार है, उनका स्टेमिना? देखिए, हमने इस साल जब से वर्ल्ड कप खत्म हुआ है 2019 का, उसके बाद से टोटल अब तक सिर्फ 26 वनडे इंटरनेशनल मैचेस खेले और हमारे बरक्स भारत 54 वनडे इंटरनेशनल मैचेस इस 4 साल के अरसे में खेल चुका है। तो एक तो हमने कंसंट्रेट किया ज्यादा T20 पे, बजाय इसके कि हम 50 ओवर्स के मैचेस कराते। तो सिर्फ 26 मैच 4 साल में आप देखें ना कि 6 या 7 मैचेस पर ईयर, तो इससे पाकिस्तान को नुकसान भी हुआ है, हमारी वनडे की रैंकिंग भी नीचे आई है, हमारी वनडे की परफॉर्मेंस भी मुतासिर हुई है। T20 में अलबत्ता हम अच्छा परफॉर्म कर रहे थे, वर्ल्ड कप के फाइनल में पहुंचे, उससे पहले 2021 के वर्ल्ड कप के सेमीफाइनल में पहुंचे, एशिया कप T20 के फाइनल में पहुंचे। अच्छा मिर्जा साहब, अब अगर नहीं होता है इस वेन्यू पर भारत वो आमादा नहीं होता पाकिस्तान खेलने पर, तो इसके असरात वर्ल्ड कप 2023 पर पड़ सकते हैं, वो डिस्टर्ब या डैमेज हो सकता है? देखिए, पाकिस्तान ने ये मौके अपनाया है कि अगर ये एशिया कप भारत ने नहीं खेला तो पाकिस्तान शायद वर्ल्ड कप के लिए ना जाए, लेकिन ये अभी इब्तिदाई बातें हैं, क्योंकि 2023 का जो वर्ल्ड कप हो रहा है वो तो आईसीसी का टूर्नामेंट है। एशिया कप जो है वो एशियन क्रिकेट काउंसिल का टूर्नामेंट है। आईसीसी लाखों पाउंड देती है पाकिस्तान को, देगी जो भी टीमें पार्टिसिपेट करती है। तो अब पाकिस्तान आया भारत जाकर खेलता है कि नहीं, क्योंकि 2025 में चैंपियंस ट्रॉफी भी पाकिस्तान में होना है, जिसकी मेजबानी आईसीसी पाकिस्तान को दे चुका है। अगर 2023 का एशिया कप नहीं होता तो क्या भारत फिर इसको जवाब बनाकर 2025 की चैंपियंस ट्रॉफी पे भी नहीं आएगा? तो पाकिस्तान के जहन में ये बात भी है कि अगर अब हम न्यूट्रल वेन्यू पे चले गए तो फिर उसका मतलब ये हुआ कि पाकिस्तान जो है वो चैंपियंस ट्रॉफी में भारत नहीं आ सकेगा। तो बड़े मसाइल हैं। अभी देखें, अभी ये इब्तिदाई चीजें, अभी फाइनल नहीं हुआ, लेकिन सितंबर में ये टूर्नामेंट होना है, लेकिन एक आध महीने में ये चीजें सारी सामने खुल कर आ जाएंगी। अच्छा, अगर पाकिस्तान भारत इसी तरह करता है तो पीसीबी को क्या स्टेप्स लेने चाहिए, कि आप क्या समझते हैं, किस तरह से अपना रोल प्ले करना चाहिए, अपनी आवाज़ कैसे उठानी चाहिए, पीसीबी की हिकमत अमली क्या होनी चाहिए? देखिए, पीसीबी में तो अभी एक इंटरिम मैनेजमेंट कमेटी है जिसको 21 जून तक का वक्त दिया गया है। ये लोग इलेक्टेड लोग नहीं है, ये इलेक्शन करा रहे हैं। इलेक्शन कराने के बाद अभी नजम सेठी साहब तो पीसीबी की मैनेजमेंट कमेटी के चेयरमैन है। तो जब इलेक्शन हो जाएंगे फिर प्रॉपर पीसीबी का चेयरमैन आएगा, वो ज्यादा पावरफुल होगा। अभी इनके पास तो अथॉरिटी ये दी है इनको पैटर्न इन चीफ वजीर आजम पाकिस्तान ने कि आप 2014 का आइन बहाल करें और उस आइन के तहत इलेक्शंस कराएं, इदारों की टीमें बहाल करें, गवर्निंग बोर्ड के 4 इदारों के और 4 रीजन्स के अरकान लाएं। तो अभी पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड भी थोड़ा सा सोच रहा है, लेकिन वक्त जब पानी सर से ऊपर हो जाएगा तो सोचते ही रह जाएगा। तो डेफिनेटली स्टेप तो लेंगे। नजम सेठी साहब, अभी एक इजलास होना था दुबई में, वहां नहीं गए। नजम सेठी साहब ने एक सख्त मौक़िफ़ अपनाया है कि भाई अगर भारत नहीं खेलेगा तो हम भी नहीं जाएंगे वर्ल्ड कप खेलने के लिए। अभी इस हवाले से कोई कंफर्म नहीं है चीजें, लेकिन अभी ये खबरें गश्त कर रही हैं। ये खबरें गश्त कर रही हैं। बहुत शुक्रिया सर आपके वक्त के लिए। मिर्जा इकबाल बेग साहब हमारे साथ। और जो भी हो, एटलीस्ट क्रिकेट में ये सियासत से पाक होनी चाहिए है और हमें खेलना चाहिए है, क्योंकि सही मायनों में जो क्रिकेट लवर्स हैं ना, वो एक अच्छा क्रिकेट, एक अच्छा गेम देखना चाहते हैं। ये नोक झोंक और ये सियासी ये सरहदों पे हम देखते हैं, बहुत से और इश्यूज हैं इन पर करने के लिए। खेल को और फनकारों को इसमें किसी भी चीज़ में मुलव्वस ना करे तो बेहतर होगा, आई गेस। बिल्कुल, और स्पोर्ट्समैन स्पिरिट होती ही तब है, और जब जहाँ पर स्पोर्ट्स होती है वहाँ से अदम बर्दाश्त जो है वो रुखसत होता है। तो स्पोर्ट्स जो है कम से कम सियासत से पाक होनी चाहिए। बेशुमार इश्यूज़ आपके पास है, उस पर आप सियासत करें, लेकिन कम से कम इस तफरी से दोनों मुल्कों के आवाम को महरूम ना करें। ऑलराइट, आपसे मुलाकात होगी कल। आज के प्रोग्राम से इतना ही। अल्लाह हाफ़िज़।